बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रान कुतुन को मातवाई परीश खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा पे हम पश्तो वन मांदे ग्रान कुतुन को ज और मा पूरा टीम तासो पे खिदमत के ज़िल ब्या हाजिर ज़ायरी खबर दा वेडनेसडे व्रज दानो तास तपा च हर व्रज मांदे मुझे मिलवाना च कम या हम मुख्तलिफई और बिल रेसिपी हम नवी तासो लाइव कॉल में खबर अतरे हमको गपशप हम लगो ग्रानो कुतुन को गर्मी देर ज़्यादा असला गर्मी खबरों को तस गर्मी द बाहर च तोबा हर इंसान हर चरिन पर हर जनावर चिकम दे गर्मी न डीर ज़्यादा तंगी यो वड़ा कोंदे रिक्वेस्ट पदर तको मा अगर वड़ा कोंदे रिक्वेस्ट था हमेशा सजर बड़े बड़े खबर डिस्कस को मागे मकसद दाई से एटलीस्ट तासो पदे माने मालो के जखो पखपला को मतासो के गर्मी देर ज़्यादा असला यो खुश तासो खपल गाड़ी स्टार्ट कविनो प्लीज गाड़ी न लांदे अवल यो वरा गोरे दस डेर बेजुबान माशुमान प्रातई मोर प्रातई गोसर माशुमान प्रातई लगजदा गले वाल स्पो खबर को पिशो गानो खबर को अलमर न पटी दोनों पर गर्मी न पटी दोनों पर अगर यो साया गवाड़ी आ तकलान दे प्रातई जजान नु बराई मेहरबानी से गाड़ी स्टार्ट को नु गाड़ी नावल यो जरी लान दे गोरो चरता चलो पिंजे जानू न यो ज़े मुड़ नकू बला खबरदार कम अज कम तासो पखपल टेरेस मांदे खपलो चतुन मांदे दस सड़ो बोवल दस अगर उबोवल लूखी के दो से एटलीस्ट कदा चरिन पर तगी वगी गरीबान गर्मी न असिम परेशानी बधाली नो कम अज कम होता पखपल टेरेस मांदे पखपल चतुन मांदे उबो लूख के दो से एटलीस्ट अगर गरीबान लग स उबो उसकी और प्लीज़ अगर गर्मी उबो मोर तक चाहिए और उबो के दखने बस बे उबो के खुदले अगर उबो सर आगो मैदी चकम दा तकरीबन तबाह बर्बादी सी कोशिश करे चाहो उबलक बदलावे लका जका अजजान दी उबम इंदई न हर तो खुशकीदा बरानू न डेर कम की गिनन सबा नो कोशिश दाव के चेख पल कोर सरा अखवा देखो हम गलई मलई के जैसे ग्रीन बेल्ट स्टूडी अलता अखवा देखो ऐसे अगर लोग खिंचे ना खटो वाल चकम अगर लोग मिलाओ की अगर की उब के दे कच दा जनावर दी अदा चरिन परिंदी दा हम दा अल्लाह पाक मखलूक था दो ख्याल मुझे इंसानान साथू और अल्लाह पाक चकम दा हमेशा मुझे वर्ता वसीला जोड़े जे कचा पखपला खरोजी रोटी ने सिगट लेकर ना गरीबान को मुंह पासरे नासी शर्त बस मिंदू को बखुर जिंदगी बतेरो अगो पर हर मौसम डेर तकलीफ दे दे खबरों का सर्दियों को पार तकलीफ दे दे गरीबा सरा कोर नहीं गर्मी को पार तकलीफ दे दे सचत निश्ता यख गर्मी के अलमर और दगा तगा नो अगो पार तकरीबन हर मौसम चिकम दगा तकलीफ दे इसके निशु जोर तक गिनो बराए मेहरबानी लगवान दे बच्चा कुछ खाना वर कवे और पर गाड़ी स्टार्ट करो ना लग गाड़ी को मोस्टली केसेस चिकम दी गाड़ वाल जकोरमा और बल चरिन परिन पर लग ओ बके देवे गानो कतन को प्रोग्राम पर शुरुआत को बाकायदा और जकच मा सर जकी मा त लग गया नीख पनी गमा से गुरी छे ज खुदल त वलाड़ी मनो परीश मा इग्नोर की नो जकी कम दे चरिन परिन के राजी खुद बस ठीक तो रा बैठो खबरें बहुत सर को जकी सर जकी ना पतो कुछ आया ना नखम रेसिपी रा वड़े दा और नन ये चिकम दा टोटकम मोटकम तेरा कड़े दकना नोराजे गन कतन को जकी सर तेरी मसे को हर कले वरतो वही गुड मॉर्निंग वरतो वही अस्सलाम वालेकुम जकी वालेकुम सलाम संगे तासो अल्हम्दुलिल्लाह जकी ज बिल्कुल ठीक ठाक में खुद चगे वखिल के तालता मशरक या मगरिब के नाश्ते में चगे में खबरें को पैवा सेट मानने वाला आड़ियो खैर माशाल्लाह डेर जबरदस्त डेर खस्सा खा रहे हो डेर जबरदस्त डेर मजेदार कपड़े और चूड़ी डेर जबरदस्त कलरफुल रन और नन माशाल्लाह शमा पखले के तासो हर कले वो और नाम मासाला नन डेर जबरदस्त यो स्पेशल कोन दे माशुमान बारा कम खोइन तुम गुरी कम तुम बुजुर्गान मुंग गुरी की गुरी अगले बार यो स्पेशल कोन दे रेसिपी दा वे स्पेशल वेजिटेबल राइस दा डेर जबरदस्त रेसिपी दा बेसिकली चाइनीज रेसिपी दा और डेर मजेदार रखा चाहो टीवी ऑन कर दा जमा जर कापी पेंसिल वाले जमा दा रेसिपी जान सर नोट के और डेर ज़बरदस्त दा रेसिपी दा की कम मिसाली इस्तेमाली की फर्स्ट ऑफ ऑल शम कुकिंग ऑयल की आगा इंट्रोड्यूस कम तेल पारा मुंगला पकार दे फर्स्ट ऑफ ऑल निम सेर मुंगला चावल पकार दी 1 टेबलस्पून मुंगला साबुत गर्म मसाला पकार दा 1 टेबलस्पून मुंगला चिकन पाउडर पकार दे हाफ टी स्पून मुंगला रोजमेरी पकार दा हाफ टी स्पून मुंगला वाइट पेपर पकार दे और यो द सुन यो द उगा दा पकार दे हस्ब जायका मालगा पकार दा और स्पेशली हाफ टी स्पून क्रश चिली दा मुंगला पकार दा खास सब्जियानों के कम मिक्स सब्जी दा अगले पारा मुंगला स्पेशली शिमला मिर्च ग्वारफली मटर गाजर और ड्रेसिंग लपारा योदत लीमू योदत सलाद पत्ता मिंट चुकंदर और बादरंग और गाजर दा खुद गार्निश दा ड्रेसिंग दा दा तो देर ज़बरदस्त यो रेसिपी दा बेसिकली चाइनीज स्टाइल डिश दा यो लेकिन नॉन स्पाइसी डिश था जैसे कि चिता से ज़बरदस्त वाई नो तो पखपर ज़बरदस्त है तो अवल जोड़ा कच्चे मुंगा टेस्ट कुछ पता खोरा तुम वाकई ज़बरदस्त दकन ज़बरदस्त बोल दा से होशियारियों को स्टार्ट की मार तारीफ उकड़े लकजता था नन प्रोग्राम के लग आसानी दर का मदा हो की देनिशी डेर खयार ये जकवर रेसिपी खाया खजी दे तरकीब डेर आसान था
فرست اف ال تاسو سره مو بوکي یا شو باغ ټیم کنه سټیم یو تقریبا یو د اوګه یو د سون حسب ذائقہ مالگا چکن پاؤڈر اور اسپیشلی 2 ٹیبل اسپون شمع کوکنگ آئل سټیم ورجی یا شو باغ دا پکې او به شای دا پکې مکس بکو تقریبا 10 to 15 minutes د باندې شول باندې لګي څنګه وې شيږي بل سپیشل د کوم سبزیان کې موږ شو باغ ټیم هغه ټیم 1 ټیبل سپون چکن پاؤڈر حسب ذائقہ مالگا اور روزمیری اوگا اور سون دا پکې واچوبا اور 2 لا امپورټډ خبره شمع کوکنگ آئل پکې واچوبا 2 ټیبل سپون دا پکې اډ وګو د سره نور فلیور خسته شي نور مزدار خوند وال ټیسټ زبردست شي څنګه وې شيږي بیا با څنګه بیا ټون لا وړمبه شمع کوکنگ آئل بوالو اوگا اور سون دا به چوپ کو په میډیم فلیم باندې لګون د ګلایډ براون بشي څنګه د کلر چینج شي بیا د دې پر زموږ کوم ویجیټیبل یا سوتې شي وي رشیدل وي دا د کې ایډ بګو روروبا میډیم فلیم باندې فرای کوبا څنګه فرای شي هغه نه پاس دا ګرم مساله کرش چیلی حسب ذائقہ مالگا چکن پاؤڈر وائٹ پیپر دا پکې ایډ بګو اور لګون تقریبا 15 منټ په دم باندې وکړو هغه نه پاس بل سپیشل کم چاول شول دی بو کې دا با سټین بګو هغه نه پاس شمع کوکنگ آئل بوالو آئے کے لگون تے آئل کے فرائی بکو بیا با دے کی سبزی کی مکس بکو لگون تے با بیا فرائی تقریباً 10 to 15 منٹس با لگون تے شو با سوتے کو با څنګه سوتے شي هغه نه پاس 15 منټ لپاره دم باندې وکړو بیا گارنش سره بیا موږ ډش آؤٹ بکو شکر دا چې ډیش آؤټس له ریسیپي یا خدای پاکه خیر ریسیپي ډیره مزیدار ډیره ټیسټي همیشه موږ ټرای کوو خلک هم ډیره ته زکی تاسو ته ریسیپي ډیره زیاته خوښي ما ته خلک وایي چې ماشاءالله زکی ډیره مزیدار غوندې نوې ریسیپیز راړي تعریف په وکړو ځکه چې اوس کار خو غریب ډیر ښه کوي کنه دا بله خبره چې ما خوښ نه د په خپل سیټ باندې حیراني او ګارو کتونکو پروګرام چې وخت شوی دا یو وړې شان د میوه چټبل په لمه صرف او صرف په خیر پختونخوا کې موږ سره اوسئ जी ګرانو کتونکو په خیر پختونخوا کې بریک نه پس تاسو په خدمت کې بیا حاضر یو ګرانو کتونکو نظری خو د بود ورځ د وینسډے د نومسډے موږ کوشش دا کوو چې موږ ځوان مختلفو شوبونه خلک راوغړو خو مستي کوشش مو دی چې تاسو چې کوم د هیلث همیشه موږ فرست پرایورټي باندې کېدو ځکه چې هیلثي نو واین جان ہے تو جهان ہے نو همیشه موږ کوشش کوو چې مختلف چې کوم د شوبونه سره مطلب مختلف چې کوم ډپارټمنټس دي نو هغه نه موږ ډاکټرز انوایټ کوو خپل پروګرام ته هغه تاسو معلومات کې هم لګي اضافه وکړي بل تاسو ته هغه فائدہ ته ورشي تاسو چې پرابلم لایف کې څه مسلې مسایل مو رواني نو هغه تاسو کال کولای شي هغه موږ نه پوښتنه کولای شي دی وخت سټوډیو کې ما سره موږ ډیر زبردست یو ډاکټر جوائن کړی دا ډیفینیټلی موږ درون ملما دی وخت رائټ نو هغه شفا انټرنیشنل سره کار کوي او بل دې نو تاسو لږ هغه له خو د انټروډکشن درکما هغه چې کوم د ویسکولر اینڈ ویسکولر سرجن ایز ا سرجن کار کوي شفا انټرنیشنل هسپتال ته دنه علاوه چې کوم د کوټه نه هغه تعلق ساتي بولان میډیکل کالج سره هو ایم بی بی ایس کړی دا دنه علاوه چې کوم د شفا انټرنیشنل هسپتال آئی ایس بی سره 5 کاله سرجیکل ټریننګ هم حاصل کړی دا نور هم ډیر کارونه کړي دي راځي چې هغه ته هر کلی وي ستړي مسي ورته وي دی وخت ما سره موجود دي ډاکټر سید محمد عظیم صاحب راځي هغه ته هر کلی وي سلامونه عظیم صاحب السلام علیکم څنګه تاسو شکر طبیعت مزاج مو ښه دی شکر یار شکر ها فلحال خو بزم چې تاسو نه پروګرام سٹارټ کوو نه اول او چې کوېشن ته نه کوو نه اول زه وایم چې لږ خپلې حوالې سره که موږ ته ووایو چې ځکه چې تاسو ماشاءالله ډېر زیات ټریننګ هم حاصل کړي دي او ماشاءالله ډېر ښه طریقې سره تاسو کړي دي نو چې خپلې حوالې سره کوم ګران کوتونکو ته ډیټیل کې تاسو ووایو ما بیسیکلی تعلق د کوئټه سره دی جی بولان میډیکل کالج میں ایم بی بی ایس وکړي او داغه بعد چې دی اف سی پی ایس ویسکولر جنرل سرجری ما اول ټریننګ مې وکړي په شفا انټرنیشنل هسپتال اسلام آباد سره داغه بعد یو کال زولاړ په ټروما کې کوټ ته واپس هلته ما ټروما سرجن وم او بیا ویسکولر سرجری ټریننګ هغه وخت نوې شروع شوی په پاکستان کې 2019 کې نو په هغه کې بیا ما واپس شفا ته شو راتګ وسو او بیا 2 کال د ویسکولر سرجری ټریننګ دلې وکړي په شفا کې او یو کال چې زه سینیئر ویسکولر فیلو هم دلې پوسټ ټریننګ ایکسپیرینس مې و صحیح
نو ویسکولر سرجري چې هغه وخت په پاکستان کې اول وار شروع شوی و نو 2019 کې نو زه د شفا ول فیلو ولم د په ویسکولر مطلب سرجري ویسکولر سرجري باندې کله ګرانه واچو چې دا څنګه کیږي او دا څه شی دی لکه دې مدم لکه تاسو مونږ ته رڼا واچوي دا رقم دی چې انسان په جسم کې درې قسم رګونه یې نه او جی یو د رګ دی چې د آرټریز ورته وایي چې د زړه سوینه وړي اورګنز ته جی یو بل رګ دی هغه وینز دی هغه چې دی وینه واپس راوړي زړه ته او یو نور رګونه دي چې هغه د ټیشو څخه چې دی هغه اوبه دا وړي واپس وینز ته او واپس زړه ته وړي لیمفیټکس دي نو دا درو سره رګو چې تنګي پړسوبي یا بندشي دا ګرد علاج دی هغه ویسکولر سرجن کوي مطلب په جسم کې څنګه رګونه دي د زړه د باندې هغه ګرد د ویسکولر سرجن په هغه کې دي زبردست صحیح مطلب دا چې د حواله سره نالج پکار د کنه د کچې خلکو ته دغه سيزونه ولا نه پتا اچھا دا راته و چې دی وخت پاکستان کې سونا چې کوم د ویسکولر سرجن موجود دي او مطلب دا صرف اسلام آباد کې شته کچرته نور چې کوم کلو سایت پلا یا نور شهرونو سایت پلا هم دا ویسکولر سرجن اویلیبل دی رائټ نو ویسکولر سرجري بالکل اوس نوې راغله ده نو هغه چې دی بالکل په ګنتی باندې مطلب ویسکولر سرجن پاکستان کې موجود دي اپروکسیمیټلی 15 سے 20 10 سے 15 دا رقم سپیس ټریننګ په 2019 کې چاول ایگزام وسلو او دا یو 15 کسان دی ول چې د بار سره غلي ول یو کې داسه هغه حالت دا ویسکولر سرجري ټریننګ کړیو نو دلته بیا په پاکستان کې دا شی شروع کی د ویسکولر چې د پاکستان خلکو ټرین سي ولې ویسکولر سرجري ډیماند دلته به ډیر دی او ویسکولر سرجنان بالکل کم دي نور د علاقې د لحاظ چې دی په اسلام آباد پنډي کې خو به ډیر دي لاهور کې کدو کدي بلوچستان کې زاول ویسکولر سرجن هم د بلوچستان غا زه مې حیرانه وګړم تاسو بلوچستان نه تعلق ساتو د سپیسیفیک یو داسې سایت په لچ کم په خلکو ولر جان ډیر کمی موست لکه کارډیولوژیست یا آی سپیشلیست دا خلک زیات انټرست لري تاسو دې سایت په لکه داسې مایند څنګه رااله بلوچستان کې څنګه اتیت معلوم دي نه حالات د تیر 5 to 10 years ډیر خراب دي ټراما پیشنټس به ډیر ولا ټي ایس ډي وي دا روډ ټریفیک اکسیډنټس دا ډیر ول نو په ټراما کې مست زیات تر دایسي پیشنټس راتل چې ویسل انجریانه وي نو دا غي د ریپیر د پاره چې زمر څه چې نه ټریننګ دا نو دونګي او موږ به دا پیشنټس به ریفر کوله نور سنټران ته کراچي ته یا اسلام آباد داته مطلب الته داسې ډاکټر اویلیبل نه وخت بالکل ویسکولر ریپیر الته موږ دونګي غنو از دا نو دا ماته یو موقع ملاو سو چې مطلب دا ټریننګ ما وکي او بیا د دې الته ډیماند هم ډېر دی ولې بلوچستان کې بل تاسو خو عظیم صاحب اسلام آباد کې کنه خپل علاقې ته خپل سرویسز د ورکو ستل لغه غریبانو هم محروم دي بالکل جی دا یو کال ځت لوم ټریننګ بعد الله ته بلوچستان کې حتی ما کوشش وکړ چې د ویسکولر سرجري ډپارټمنټ خلاص یا یو مرز یو د پوسټ کریټ کو نه چې ویسکولر سرجن زاد خپل خدمات غي تور کم خو هغه انفورچونټلی چې هغه دا رقم نو سو اوس د شفا ترو چې دی مردا رقم یو کوشش کو چې شفا خپل یو هغه په بلوچستان کې یو کښنه هسپتال چې دی هغه جوړي او دا هغه ترو چې دی بیا مر د بلوچستان عوام ته چې دی الته چې کښنه کې مطلب سمپل کیسونه دی هغه حالت کو او چې غټ کی سي چې هغه لر نور سپیشلټیز غواړي یا انتهایی مطلب نگهداشت دا غواړي هغه به امر اسلام آباد ته ریفر کو نه ها صحیح مطلب الته هم تاسو پلانینګ کوچ الته وړو کې غونډه هسپتال کې لاو بیا به تاسو کوم د خپل سرویسز دی الته هم خلکو ته ورکو دا ډیره خوشاین خبره ده خدای ته تاسو خو مطلب آرتوپیډک سرجنز گاینیکولوژیست ټراما سرجنز سره مطلب ډیر زیات کار کړی دا او مطلب د تاسو کوم دا فیلډ ده دا چور هده پر دې ته نږدې ده دا ګردو فیلډ سره چې دی تعلق سره دی او اورتوپیډیک غدای چې اوس ټروما راسي هغه کې هډ ماتي هر ځای هډ ماتي ګوډه ماتي داغه شاده اگر رګونه تیریږي هغه خامخا یو رګ چې دی هغه افیکټ شوی پری نو هغه کې موږ داغه صداو چې اول ډرګ ریپیر کو بیا دی هغه هډ جوړي نو مل جل کې چې دی موږ کار دی غنی غم داغه رقم دی چې اپریشن دی کوي هغه کې بلیډینګ دا ډیری بلیډینګ رکاو د لپاره چې بیا موږ هیلپ پکاري او دا رقم چې د نور سپیشلټیز دي چې هغه کې بیا د موږ راغواړي چې
کار رسوه کی چې هیلپ رسوه کی رګ کې مسله یا وسز مسله نه ها نو زیاده تر چې د زموږ غدا دي چې د ډایلیسس پیشنټس سي هغه کې زموږ د فیسچولا دا جوړو او دا غي د اکسس د پاره چې کیتټرز دا هغه کو نفرولوژیست مر هیلپ کو چې هغه د ډایلیسس پیشنټس دی ډایلیسس دا کوي ها اصل چې دا خبره تاسو ولډی ډیره چې مهمه ده او ځکه چې موستلی داسې پیشنټس ما په خپل ارد ګرد کتلې دي کنه موستلی خلک ته دغه بیک بون چې کله پین سٹارټس نو ورته وایي چې تاسو ډیسک کې سپیس وشوي یا تاسو ډیسک کې مسره لا غوشي لچک کمیس لا یا مطلب ډیر داسې ریزنز ورته خي هم موستلی داسې هم ماکس کې چې اول یو وین چې کوم دغه پرس شوی نو هغه ډاکټرز ته هغه څه پته نه لګي هغه نو ډیسک کې پرابلم دا هغه چې هغه سټرچ کیږي هغه پرابلم دا مطلب یا چې کله انسان د خپو کې ډیر زیات درد یا خپل سم ټایم سونسي نو موږ ډاکټرز وایي چې یاره ډیپریشن دی دا پلیز تاسو واک کوئ دا څه غټه مسله نشته هغې کې هم داسې څه وین والا مسله نو اټلیسټ اوس تاسو خلکو ته کم از کم صحیح ګایډ لاین خو ورکولی شو چې دغه نه دغه ایشو ده دې کې دغه پرابلم دي تاسو ته خو به ډېره ښه پته اوس لګي د ریزن ځکه چې ما فادر دا پرابلم و نو ډاکټرانو به ورته ویله چې نه جی تاسو شاټي کا ده او داسې دغه ته لکه ډفرنټ بیا اپریشن ورته ریکمنډ کړی هغې نه پس دو ویله چې ډسک لاندې شوی ده او اینډ کې ورته پس چې هغه ډسک له لاسه یو وین پرس شوی و دیټس وای مطلب هغه خپې او دا بیک بون چې به ډېر زیات درد و نو دا وینز هم چې کوم دا هغه ډاکټران هغسې قریبي سره نه غوته پته لګي بالکل دا اصل کې خلک هم نه دي په خبر او موږ په میډیکل فیلډ کې ډېر ډاکټران چې په واسکولر سرجري باندې ډېر اویرنس نه خاص لري پوهېږي بالکل جی او بل دا دی چې په لږ کشني شارو کې چې دی د ریفرل سیستم بالکل نشته ما خپل شپه کوټ کې یو کال پریکټیس وکړ ما ته به د پیشنټس راغلي ول چې بالکل آرټریز بندي ولې حالانکه کسې اوټا لا بنده وا او د پښه چې بالکل 3-4 दिन چې دی د علاج چې دی نیورو سرجن کاوي چې هغه د هغه پیشنټ به دا ورته ویل چې ما په پښې درد دی نو نیورو سرجن چې هغه به دغه علاج کاوي هغه اویرنس نو نه چې دا یا پلسیز نه دی پلس سړی وګوري چې پلس نه دی روان بالکل نو بالکل تریټن لیمز ولا هغه حالانکه زموږ لیمب اسکیما کې دای چې یو رګ بند سیم په 4 غنټې کې به واپس بحاله ما دغه دای سیول چې درې ورځې څلور ورځې دغه دوی لیټ پریزنټیشن به والا لیکن بیا هم شکر الحمدلله هغې ما سرجري وکړه هغه بچاو سوله خو دا د نیګلیجنس دا ډېر دی د هغه رقم غلطي چې وایي په پښې کې درد دی هغه چې دی ډېر وجوهات دي په هغې کې آرټریز مسلې کېدای شي وینز مسلې کېدای شي ایگزیکټلی ما هم تاسو ویلې که نه چې موستلی دا مسلې یي خو ډاکټر به درته وایي چې نه جی تاسو ډپریشن ده تاسو واک نه کوئ تاسو مطلب څه مطلب هیلدي اکټیویټیز نه کوئ څه تاسو فزیکل اکټیویټیز نه کوئ نو موستلی دا خبر او موست چې کومه خبره مونږ ته کېږي هغه وایي چې کوم تاسو ډپریشن ده هغې سره باډي پین کېږي یا داسې خو دغه حوالې سره څوک چاته اویرنس نه ورکوي خیر اني هاو تاسو ورځې کې څونه داسې پیشنټس تاسو مخې ته راځي چې هغو د ویسکولر پرابلمز یا دغه ویسکولر پین شي ني څونه پیشنټ څومره پرسنټیج وي خلکو وال د زیاتره پیشنټس چې دي د لیګ پین هغې دي هغه خو بیخي ډېر دي ویریکوز وینز زموږ په آبادي کې ډېره مسله ده خاص کر په د ګرم علاقو کې د اسلام آباد پنډیس والا او پنجاب سلو د کراچي داسو هغې کې د ویریکوز وینز ډېره غټه مسله ده ویریکوز وینز دا دي چې یو سړی دی ډېر ولاړه کوي کار یې د ولاړ هغه چې دی ولاړ د رګونې د پښې وپړسېږي او هغې کې چې دی وینه ډېر لاندې تګ شروع شي او بیا هغه پښې درد کوي بېچیني کوي او شنه شنه ټپلي په پښې کې او رګونه پړسېدلي دغه رقم په مندو کې چې پریګننسي کې دا ډېره کېږي چې دا سیمټمز دي مطلب چې سړي ته دا خدا نخواسته دا کېږي دا سیمټمز دي بالکل جی او زنانه کې چې دی دا په پریګننسي کې دا ډېره کېږي چې کښنی په نس یا هغه په نس په وینز باندې لږ پریشر اچوي او د دې د پښو وینز چې دي هغه وپړسېږي نو هغې کې دا د هغې خپل علاجونه شته جدید علاجونه هم شته او زاړه علاجونه سرجیکل اپشنز هم شته نو هغه بیا موږ هغه رقم بیا ټریټوو ښه تاسو پریګننسي خبره وکړه موستلی جنکیو کې پریګننسي دوران چې کله دا ویټ او زیات شي دا خېټې وال پریشر په هغو ډېر زیات وي سپیشلي که هغه څه بهاري څیزونه واخلي نو هغو ته د هرنیا ایشو سټارټ شي هرنیا دې سره څه لینک ته بیکاز هغې چې کوم وایي څه وین مین چې کوم د هغه ډیمیج شي یا څه هغې ریزني دا هم هغې سره څه لینک کوي ریلیټډ ده دې سره
هرنیا چې دا هغه خو د زما اول سپیشلټي د جنرال سرجري غا ها هغه کې دا چې هغه کې دا دغه سکال لري چې د نس یو پرده مرده چې دغه ویک سي هغه چې یو پروتروژن وسی د انټرنل پردوغه هغه چې د هرنیا ای او هغه هرنیا چې دا هغه خو مړ جنرال سرجن چې بیا هغه ته ریفر کو یا هغه ټریټي هغه د واسکولر سرجري په هغه کې نه راځي. واسکولر سرجري خالي وینز مسلې په پریګننسي کې چې رګونه ډیر وپړسیږي او په بعد کې بیا تنګول کوي او بیا چې پریګننسي ختم سي دغه سو وخت پورې سم سي بیا چې دویمه پریګننسي راشي هغه رګونه نور پړسیږي او نور تنګول کوي. مطلب دا ډیره مطلب صحیح سخت قسم بیماری ده اتلیست د انسان ته پکار شي د چیک اپ هم کو پراپر چې اتلیست موږ ته پته چې دا شو خو مونږ ده. خیر دین علاوه تاسو کم کیسز ډیل کوئ؟ څنګه چې اول ما ویل د ګردو ډیر خو ډایلیسس پیشنټس دي هغه کې موږ دا اکسس ورکو د ډایلیسس ماشين د پاره چې ورک پکاره چې هغه وینه د پیشنټ سواخي صفای کې واپس ورکی هغه رګ د مضبوطی د پاره موږ یو فیسچولا جوړ کو ارټری وین سره ملاو کو هغه موږ په ریسټ کې کوي سو نیر البو کوي سو مختلف پروسیجرز دي هغه دای چې او تاسو پرمننت اکسس چې تا ډایلیسس دغه رګ سکوي سي هغه کې موږ ارټری وین ملاو کو وین چې دی او شپږ هفته پریږدو دغه چې هغه مضبوطه سي بیا هغه کې د هغه ستن لګوي سي د ډایلیسس ماشين هغه او دغه رقم بیا هغه کیتټران چې دی ټمپرری کیتټرز دي ټنل کیتټرز ورته وایي د سکین لاندې تیریږي او دغه سمپل کیتټرز دي هغه د مشکو د شوګر پیشنټ چې دی دغه چې پښې خراب سي زخمونه نه جوړیږي جی ډایابټیک فوټ دا پیشنټس دي هغه مشته ډیر راځي هغه د زخمو علاجونه او دغه په پښو کې وینه بهلاوانګي هغه کار زموږ غدي او نور خو وریکوز وین چې ماته ته هغه چې د پښې رګونه پړسېدلي دا شان دي او بل یو لږ خطرناک نه جوړیانې دي چې پاغي کې پښه یو دم وپړسیږي او ډیر شدید درد ویني صحیح هغه ته ډي وی ټي وایي هغه کې دای چې ډیپ وینز سي هغه کې وینه هغه ودرېږي هغه وینز بلاک سي نو دا پیشنټس دي دا زیاتره چې دي موږ ډیلو صحیح د علاوه خو نور خطرناک نه جوړیانې دي چې شیرګ پارټسو کې اوټا ورتوي اوټا چې پارټسو کې اوټیک انوریزمز دي دا مطلب خطرناک نه جوړیانې دي چې سمپټمز دا نه چې موستلی دا کم شاټي کول پین خلک یادای کنه چې دا ملا درد کوي او خپل درد کوي ډیره زیاته نو دي کې هغه چې ډیسک اخو د خو لکه ډیسلوکیټ شي نو هغه کې دا وینز چې کم پریس نو هغه هم تاسو ګوري دا سیزونه شاټیکا کې چې مینلی دا نیورو سرجري کې راځي د نیورو سرجنز کار دی هغه کې چې دا نرس چې دی هغه کمپریسیږي اوکې هغه نرس چې دی هغه د نیورو سرجن په هغه کې راځي ډومین کې مطلب تاسو ډومین کې نه راځي نه د شاټیکا چې دی هغه په ډومین کې راځي شاټیکا چې دا هغه پین ریزمبلنس چې دی هغه زموږ د ارټریز او د وینز د پین هغه سچ دی ریزمبل ډیر کوي نه او ایگزیکټلی دا پیشنټ چې دی هغه پیشنټ چې دی هغه جلاکوانګ چې دی هغه ضروری دی دا د ارټری دی دا د وینز دی او دا د نیورو سرجن پیشنټ دی نو دا چې دی دا چې موږ به شپکار موږ ډاکټران به چې په دا شي کې موږ دا درې کسان سره جلا کوو مطلب دا تاسو مطلب دا خبره چې تاسو اټلیسټ ټول ډومین سپریټ تا نه سبا خو خیر هر ډاکټر کسای جوړ دوی ما ته دې طریقه راځي زه مطلب کوم سرجري حالانکه چې کوم دا شاټي کول پین ولا دا سرجري دا ډیره ډینجرس وي د کې موستلی چې کوم دا 40 to 30% چانسز چې انسان دوباره په خپل خپل درې دی خو بس موږ ول ډاکټر خو لګي هر څه کوي خیر نه هو ډاکټر صاحب سیریس خبره خو مو ډیره وړي تاسو ته کوکینګ درځي څه اخلي پخلي شوق لري بس چې د ضرورت مطابق سمپل شان دي دا تاسو په حواله شي باید ناشته جوړه کړې ځان ته موږ ناشته کې څه په خو تاسو ځان لا اګ دی فرایډ اګ دی املیټ دی چای وغیرہ بس چای او پراټا مراټا نه درسي پراټا او تیار پراټي هغه بس کوي سو فرای کوي تیار پراټي مطلب هغه برډ او تیار پراټي والیو بالکل جی خانو تاسو دا زکی ریسیپیز پروګرام کې خو وګورئ څنګه دا لګي زکی دا کوم صحیح کوي کنه زه خو هم چې لګ تعریف مکو کریټیسیزم پوکې دا خو سپیشلیست خپل په فیلډ کې سپیشل هر چار فیلډ سپیشلیست جلای دا د فیلډ دی دا خپل فیلډ سپیشلیست دا سپیشلیست دی ثانک یو ډاکټر صاحب ثانک یو ما خو ویل چې لګ زکی باندې تاسو کریټیسیزم مکو خو تاسو خو تعریف وکړه نه زه کې خو زم څه ټیپ ورکو کنه ایز ا ډاکټر چې به زکی دا څه کوه د څه کوه د څه مکوا مطلب ریسیپي حواله سره نه د حواله سره نه چې زه د داسې څه ته ګورم دا هغه خپل
ویجیټیبلز او سلاد او دا ګردي چې زموږ هم دغه ټیپس دي چې بس دا شان ډېر خورئ. मतलब ज़की एक्सपर्ट था. बिल्कुल जी. थैंक यू. ज़की ताम तारीफ होश है यार मां खोले से सब अलग रदा बदा डॉक्टर साहब ता हवाले सर वही चीज में खुशहाल सवा. खैर डॉक्टर साहब दिन अलावा तास हॉबीज लरे लाइक इंसान करे چې कला फ्री टाइम ورته मिलाو شي نو فیملی ته هم ټایم ورکه خو بیا هم څه شوق لري تاسو بوکس ریډینګ کو یا خپل ریسرچ زیات کو یا ته میوزیک شوق لرو تاسو؟ بس مور ټریولینګ دی ټریولینګ شوق ډیر دی او بیا پښتونو کې خدا شکار دادی شکار کو تاسو؟ او جی الله دا معصوم بے زبانان تاسو غریبان چرین پرین بولو دا خو هغه موږ واپس خوراک جوړیږي نه خوراک خو جوړی چې خدا هم کله سوچ کو کنه جیوا مور تاسو کمړه کو کې بشات ماشومان کا جاړي بیا بس چل کیږي بس دا نو زموږ علاقايي هغه دی نه دا تاسو خلکو ته لګ اویرنس ورکړي کنه چې د سیمک کوي سپیشلی دو چې کوم دا بریډینګ سیزن نه کنه هغه کې غریبان ماشومان غوسلو کې پراته او خلک شکار کوي نو دا لکه ډیر زیات دا خو زړې زمانو خلکو ته سټیل دا کارونه کول بلوچستان والا بالکل دا د پښتنو خپل واغه دي چې یو ټارګټ پریکټیس یې کړي لیکن دا د کول موږ په لبه خلک کول لغه بټیر مټیر ولغه بګو اوس هغه ختم شي اوس هغه خلک نه کوي دا اوس ډېر کم سلو دا اوس ډېر کم سی دي اوس خو شکار کوونګم ډېر ګران کار دی ولې حالات دا نه دي دغه بس دا دغه یو شوق دی لیکن دا خو نو موږ ورسو شینو کې پیدا دغه خپل ټارګټ سره ولو بس یو ټارګټ سره کو مطلب سونه غونتا سو چور تاسو پرندې به ول یو ټایم کې فرض کو تاسو کا شکار نه سبا هغه څه نه اوس دونګي هغه نسته هغه په خوا زمانه شکارونه خو نسته بس دغه یو اوټینګ وکي یو ماونټینس ایریا ته مطلب تاسو ګیټ ټوګیدر شي فرندز یو ګیټ ټوګیدر وکو یو بونفایر کم یو هغه وسی او بس دا ټریولینګ دا کې دا زیاده تر راځي ډاکټر صاحب ته په خپل باربیکیو شاربیکیو کو کنه دا څه ولې کو تاسو هغه چرین پر غریبان ولو خو ځکه هغه دغه باربیکیو جوړو هغه باربیکیو جوړو لکه به خو ډیر تعداد کې تاسو دا کار کو نو دغه باربیکیو شي اوس دا څه یو خبره ده عظیم صاحب موږ پښتانه چې کم دي کنه هغه غریبان سټیل هغه سپیم جګړه کوي سپول لانجیم کوي سټیل دغه چرګال جګړه کوي سټیل هغه باټیران جګړه کوي زم چې دا موږ پښتانه عزت فری نه دي لکه بالکل فارغ دي چې دا کارونه کوي دنیا کم زی ته لاړه موږ سټیل هغه کارونه کوو بالکل دا خو نو ګوره هر علاقې خپل خامیان استا او دې کې ډېر کارونه دی چې هغه غیر اسلامي هم دي نو هغه باید چې موږ نو کو او شکار دادی کته مطلب هغه شی ته دا شي شکار کوي هغه ته استعمال کوي وی خوره هغه ستاسو لپاره حلال دی نو هغه خو هیڅ هغه نسته اچھا خپل کار تاسو ډیفند کوو ها هغه بالکل لکه وای نور کارونه ټیک نه دي خدا شکار کوونه حلال شکار ګوره شکار ته په کم نیت کوي نه هغه دا کسی ته به زبان جنو دغه ولې به خوري نه او ذایقه او دن سبا خو جانوران پیدا کوون هغه کسی خو ماته دا غول نه چې هغه کسی نسته بس موږ دغه سب لاړ سو یو اوټینګ وکړو دوستان سره کښینی خپل بنفار وکړو فوډ جلا موږ راخستي غوښ موږ جلا راخستي هغه موږ کوو پرنده نشي ملاو خو په دغه د خپل هغه وکړو پرنده ورته نشي ملاو نو خپل غوښه ځان سره خي واخو نو وړو نو بالکل نه مطلب خپل الټرنیټ آپشن مو یې شي کنه چې دا غری دا وکړو او بالکل موږ خو نه رقم شکاریان نه یو چې بس ځان هم ډیفند کړه او ما هم ځان مساتل چې پریش باندې باندې اور فوکس نه کی خیر نه هو ډاکټر صاحب थैंक यू सो मच प्रोग्राम तरह तक पर मालूमात की मोटी ज़्यादा इजाफा हो शुआ उम्मीद है हम चिगरान को तुमको तुम पता लग दिली आया दा वेस्कुलर पेन दा या वेस्कुलर सर्जन सिंगई और दी सरी अलामात से और दा चर्चा दे वक्त दा डॉक्टर्स चिकम दी अवेलेबल दी नो आई होप सोच दा सवाल मगज पखला शुई थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब प्रोग्राम तरह तक पर जहान नना ग्रान को तुमको प्रोग्राम से और शायद यू बड़े शांत में वाल तबल पल में सिर्फ और सिर्फ मंगसर से जी ग्रानो कतन को बखैर पख्तूनख्वा की परीशो जलबिया तासो ता हर कले वी ग्रानो कतन को दे वक्त मासर ज़की और ज़की ना अलावा मुसर बलाय वखस्ता कोंदे डेरा
टैलेंटेड होंदे डॉक्टर हम मौजूदा जी खबर को डॉक्टर अरूज वाला लास्ट टाइम ता मुशो के तलेवा मुरा अगा ब्या यो रखल प्रोग्राम की इनवाइट कर द रीजन इज एटलीस्ट ता चिकम दा नॉलेज की मजीद नूर हम इजाफा होशी और बल दा से कम खल कुछ मुरा प्रोग्राम मिस कड़ो एटलीस्ट होता दोबारा मुझे इंफॉर्मेशन वर्क हो लग नॉलेज हो अपडेट कुछ एटलीस्ट टोल ता पता हो लगी आया दा बीमारी सज अलामाती दा सिंग की देशी और देवल मतलब इलाज बख सही नो जकी तब बात की वजह मज़ा फ़िलहाल वाइम जो वर बशु डॉक्टर अरूज था अगी तब हर कले हुई सॉरी मसी बोर्ड तो हुई और लग गप शप हो सकूँ। अस्सलाम वालेकुम अरूज, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। अभी मैंने अपने नाज़रीन को यही बताया कि हमने डॉक्टर अरूज को दोबारा दावत दी है इसलिए कि मोस्टली लोग होते हैं जिन्होंने प्रोग्राम नहीं देखा या कुछ ऐसी बातें हैं जो हम लास्ट टाइम नहीं डिस्कस कर सके और जो बहुत ज़रूरी है ताकि हम उनको आज डिस्कस कर लें। सबसे पहले तो अरूज आपके दोबारा आने का बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा है कि हम आज ज़रा कुछ ख़वातीन के मज़ीद इश्यूज़ पर भी बात करेंगे, जैसे कि एक मतलब हमने लास्ट टाइम ब्रेस्ट कैंसर को बहुत अच्छे से डिफ़ाइन किया, बड़ा अच्छे से आपने बताया कि इसके क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, इसका टेस्ट हमने कैसे करवाने हैं, फिर आपने एक बड़ा अच्छा पैकेज भी बताया कि हमारे पास इस वक्त 50% जो है ऑफ पे है, तो आप किसी भी वक्त जाकर अपना स्क्रीनिंग टेस्ट करवा सकते हैं ताकि एटलीस्ट आपको पता चल सके आपकी बॉडी में क्या क्या चेंजेस आ रही हैं। तो ये बहुत अच्छा था। अभी तक है वो ऑफर या बिल्कुल बिल्कुल पूरे साल के लिए है, आप कभी भी जा सकते हैं और ये आप वॉक इन हैं, बिल्कुल ही आप जाएं। अगर आप 40+ हैं तो फिर तो आपको किसी भी अल्ट्रासाउंड की से पहले या किसी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं है। अगर आप 40 ईयर से यंगर हैं तो एक डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के साथ आपको जाना होगा, लेकिन शिफा के डॉक्टर्स आर ऑलवेज अवेलेबल आपको असिस्ट करने के लिए। सो आई थिंक आप बस वॉक इन जाएं, आप आराम से उनको बताएं, यू विल अवेल दैट 50% डिस्काउंट ऑलवेज। दैट्स ग्रेट। ये तो बहुत अच्छा बात है कि एक साल के लिए यहाँ पे डिस्काउंट स्टिल चल रहे हैं। हालांकि शिफा में बहुत से लोग जाने से पहले ज़रा सोचते हैं क्योंकि काफ़ी एक्सपेंसिव हॉस्पिटल है, बट अगर यहाँ 50% ऑफ है तो ये बहुत अच्छी बात है। तो हर एक को जाना चाहिए, स्पेशली जितनी मेरी फ्रेंड्स हैं, कोलीग्स हैं, देखने वाली मेरी बहनें हैं, उन सबसे कि वो अपना चेकअप लाजमी करवाएं। अच्छा अरूज, सबसे पहले हम आते हैं कि ख़वातीन में मोस्टली हार्मोनल का जो होता है ना इम्बैलेंस चल रहा होता है, तो इसकी क्या क्या अलामात होती हैं और इसका पता कैसे चलता है? मोस्टली ये होता है कि मूड स्विंग्स ज़्यादा हो जाते हैं, आई थिंक सो। थोड़ा सा आप इसको बताएंगे तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि डॉक्टर आप है, तो मैं चाहूँगी थोड़ा सा इसके बारे में बताएं। बिल्कुल, देखिए हार्मोनल इम्बैलेंसेस का क्वेश्चन बड़ा कॉमनली हमसे पूछा जाता है और ख़वातीन कहती हैं कि हमें किसी ने कहा है कि आपके शायद हार्मोन्स इम्बैलेंस हैं इसलिए आपके अंदर ये सिम्टम्स आ रहे हैं। सबसे पहली बात जो जानना ज़रूरी है वो ये है कि वो कौन सा हार्मोन है जो इम्बैलेंस हुआ हुआ है, क्योंकि डिफरेंट हार्मोन्स डिफरेंट किस्म के सिम्टम्स आपकी बॉडी में प्रोड्यूस करेंगे। सो डिपेंडिंग अपॉन दैट औरतों के डिफरेंट सिम्टम्स आ सकते हैं। कभी कभार जिस तरह के बड़े कॉमन सिम्टम्स हैं, साइकिल्स का इरेगुलर होना, नॉर्मल पीरियड्स टाइम पे नहीं आते हैं, कभी कभार बहुत देर के बाद आ रहे हैं या फिर बहुत इरेगुलर हैं, अभी आए दोबारा हो गए कि महीने में दूसरी दफ़ा हो गए। इसके साथ साथ बालों का झड़ना, बहुत एक्सेसिव हेयर ग्रोथ भी होना शुरू हो जाती है, कभी कभार बहुत हेयर लॉस हो जाती है, एक्नी होती है। इसके अलावा डिफरेंट किस्म के दाने कभी कभार बनना शुरू हो जाते हैं, फेस के ऊपर नहीं, जर्नली हम कह सकते हैं ऑयली स्किन होना शुरू हो जाती है, एक ठंडा गर्म लगना शुरू हो जाता है, हॉट फ्लशेस के भी हम सिम्टम्स यूजली कहते हैं। तो ये डिफरेंट सिम्टम्स हैं डिपेंडिंग अपॉन कौन सा हार्मोन इम्बैलेंस हुआ हुआ है जो हमें नजर आता है। और सबसे ज्यादा वेट गेन बहुत ज्यादा एकदम से लोगों को लगता है कि हम बहुत ओबीज हो रहे हैं। सो ये जर्नल सिम्टम्स हैं जो हमें नजर आते हैं। हमारे जो पर्सनैलिटी में तो आपने मोस्टली अपने हेल्थ के हवाले से बात की, हमारी पर्सनैलिटी में तो कुछ चेंजेस आते होंगे, लाइक गुस्सा बहुत ज्यादा आता होगा, ऐसा ही है, बढ़ जाते हैं, मतलब समटाइम्स किसी की बातें हमें बहुत बुरी लग रही होती है, खामखा मतलब किसी बात पे उलझ जाते हैं। तो इससे भी मेरे ख्याल से, क्योंकि मोस्टली अगर कुछ लड़कियां होती जैसे अब फर्ज करें पीरियड स्टार्ट होने के डेज आते हैं तो उन दिनों वो बहुत ज़्यादा उनके मूड स्विंग्स हो जाते हैं। कुछ लोग होते हैं जो बड़े पेशेंस होते हैं, मतलब पेशेंट उनका अंदर पेशेंस लेवल बहुत ज़्यादा होता है। तो मतलब ये जो आपने अलामात बताई है इसका इलाज है वैसे पॉसिबल? देखिए लड़कियां मैं देखिए उनके बाल वगैरह होते हैं लेकिन वो उनका ट्रीटमेंट परमानेंट नहीं हो पा रहा होता। देखिए डिपेंड यही कर रहा है कि हमने जो बात की है कि जब आप डायग्नोज करेंगे अपने आप को कि कौन सा हार्मोन इम्बैलेंस हुआ हुआ है तो फिर आपका ट्रीटमेंट भी उसी के अकॉर्डिंग होगा। तो यही चीज़ें इस पर डिपेंड ये करती हैं कि कौन सा हार्मोन था जो इम्बैलेंस है। अब उसका जब आप ट्रीटमेंट करेंगे तो फिर डेफिनेटली आपके सिम्टम्स कंट्रोल हो जाएंगे। ओके, मतलब आप समझती हैं कि ये हो सकता है, क्योंकि मेरे काफ़ी लड़कियाँ ऐसी थी जिनको ये प्रॉब्लम्स थे, जैसे पीरियड्स का इरेगुलर होना या इसके अलावा उनका ये फेस पे नज़र
नजर आना, एक्नी हो जाना, बाल चेहरे पे आ जाना, लेकिन उनका परमानेंट इलाज नहीं हो पा रहा था। देखिए परमानेंट इलाज का सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि जब आपने डायग्नोज कर लिया, सबसे ज़्यादा तो जो कॉमनली हम जिसके बारे में बात करते हैं वो होता है PCOS, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। तो ये एक बड़ी कॉमन बीमारी है जो बच्चियों के अंदर यूजली अगर कर रही है, और अगर मैं भी बात करूँ तो आपको हर दूसरे बच्ची में नजर आएगा कि उसको शी इज हैविंग PCOS। सो अब उसमें भी ये है कि हम उसमें रिकमेंडेशंस देते हैं कि क्या क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं। पहले आपने ब्लड टेस्ट किया, आपको पता चला कि आपके हार्मोन इम्बैलेंस हैं, जब वो डायग्नोज हो जाता है तो उसके बाद फिर जो पहली चीज़ जो हम यूजली रिकमेंड करते हैं पेशेंट्स को वो ये होता है कि डाइटरी रिकमेंडेशंस होती हैं कि अपनी खाने पीने का कंट्रोल करें, बाहर चिकन वगैरह को अवॉइड करें, बाजारी खानों को अवॉइड करें, और बिल्कुल आप होम मेड फूड के ऊपर जो है वो आ जाएं। तो आई थिंक हर बीमारी के लिए, हर चीज़ के लिए जो फर्स्ट रिकमेंडेशन होती है वो डाइटरी मॉडिफिकेशंस होते हैं। इलाज है, डेफिनेटली हर सिम्टम का इलाज मौजूद है, लेकिन पहले बीमारी की तशखीस ज़्यादा ज़रूरी है। बिल्कुल आप सही कह रहे हो अरूज, बट एक केस जो मैंने बहुत सारी लड़कियों में देखा है, लाइक पीरियड जो है उनको बहुत ज़्यादा हो जाना, उससे मुझे ये उनका पता चला कि लाइक एक हो जाती है चीज़ डिस्टर्ब, साइकिल डिस्टर्ब हो गया उनका। उसके बाद ट्रीटमेंट चलता रहता है, जब तक वो मेडिसिन ले रही हैं उसके बाद से वो ठीक है, लेकिन जब मेडिसिन छोड़ दी फिर वही प्रॉब्लम, फिर मेडिसिन लो फिर ठीक हो जाती है, मेडिसिन छोड़ दी फिर वही प्रॉब्लम। तो ऐसी लड़कियों को क्या करना चाहिए? देखिए अगेन अगर तो जैसे कि अगर आपने एक पर्टिकुलर सिनेरियो डिस्कस किया है कि उनको पीरियड्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, कभी कभार कुछ लड़कियों में ये होता है बहुत पीरियड्स हैवी होते हैं, एक्सट्रीमली पेनफुल पीरियड्स होते हैं, होते ही नहीं है, फिर बिल्कुल किसी को कुछ नहीं हो रहे हैं। तो इसमें देखिए हमारे पास डॉक्टर्स का हमेशा एक प्रॉपर सेट पाथवे होता है। पहले हम उनको कोशिश करेंगे कि वो खुद ही अगर रीज़न क्या है, अब डिफरेंट बीमारियां हैं, PCOS है, एंडोमेट्रियोसिस है, कभी कभार जो है ना ओवरी एग प्रोड्यूस कर ही नहीं रही है, तो जिसकी वजह से ये डिफरेंट बीमारियां आ सकती हैं। पहली कोशिश तो यही होती है कि हम पेशेंट को ये प्रिस्क्राइब करते हैं कि हम डाइटरी तरीके से ठीक करने की कोशिश करेंगे, जनरल लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस लेके आगे कोशिश करेंगे। अगर लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन फेल कर जाता है तो फिर दूसरा हमारा ये तरीका होता है कि हम नॉन इंटरवेंशनल तरीके से मेडिकेशंस के जरिए से ठीक करेंगे। अगर मेडिकेशंस के जरिए से भी कोई चीज़ नहीं ठीक होती है तो फिर अगली चीज़ आती है इंटरवेंशनल, जिसके अंदर आप इन्वेजिव प्रोसीजर्स कर सकते हैं। तो आई थिंक पेशेंट्स को यूजली ये तमाम रास्ते बताए जाते हैं कि ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, लेकिन आई थिंक कभी कभार वो खुद भी डरते हैं इंटरवेंशनल तरीकों पे जाने से ज़्यादा। तो साइंस तो अब इतनी ज़्यादा तरक्की कर गई है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा मेथड्स अवेलेबल है चीज़ों को ठीक करने के लिए, लेकिन ये पेशेंट्स की एक अपनी प्रेफरेंस है कि वो ये करवाना चाहते हैं कि नहीं करवाना चाहते हैं। लेकिन मोस्टली पेशेंट्स को वो होता है ना, एक्सेस भी नहीं होती ना अच्छे डॉक्टर्स की कि वो उनको सही से, जैसे अभी आप कह रहे हो कि अब देखिए अरूज, ये चीज़ जैसे हार्मोनल इम्बैलेंस, ठीक है, ये बहुत से लोगों को नहीं पता होता, लाइक वो उसको नॉर्मल समझते हैं। अब मोस्टली लड़कियां प्रेगनेंसी के स्टार्ट में बहुत ज़्यादा हाइपर होती हैं, एग्रेसिव होती हैं, उनका मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होते हैं, उनकी फैमिली उसको ना उसी के हिसाब से फिर ट्रीट कर रही होती है कि ये तो घर बसाने के मूड में नहीं है, ये तो ऐसी है, ये तो, उनको ये नहीं समझ आती कि यार ये नेचुरल है, उसकी बॉडी में जो है हार्मोनल जो है इम्बैलेंस हो रहा है, क्योंकि उसकी बॉडी फैल रही है, कितनी प्रॉब्लम से वो गुजर रही है। लेकिन मोस्टली लोग हमारे, स्पेशली हमारे इलाकों में तो कोई नहीं नोटिस करता। देखिए ये तो कहा जाता है ये तो बिल्कुल अनोखा केस चल रहा है भाई, ऐसा ही है। देखिए ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ पे आपके जैसे प्रोग्राम्स के अंदर जब अवेयरनेस सेशंस होते हैं तो यहीं पे हमारी एजुकेशन शुरू होती है। और मेडिकेशन या डॉक्टर का विजिट तो बहुत सेकेंडरी होता है। पहली चीज़ जिसे हम कहते हैं वो है प्राइमरी प्रिवेंशन जो है, ठीक है, जिसके अंदर हम कह रहे हैं कि वो मरीज को पहले समझा जाए कि बीमारी है क्या चीज़, हम आपको एक्सप्लेन करें। तो इसमें काउंसलिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, और काउंसलिंग सिर्फ पेशेंट की नहीं, उसके रिश्तेदारों की भी करना बहुत ज़रूरी होती है, जो इनके इर्द गिर्द रहते हैं। उनको एक्सप्लेन किया जाए कि देखिए अगर एक औरत है, उसको 9 महीने का ये जो हमल का पूरा प्रोसीजर है, उसके अंदर उसके हार्मोन्स ऊपर नीचे जाएंगे, बच्चे की पैदाइश के दौरान उसके डिफरेंट बॉडी में चेंजेस आएंगे, तो इसके दौरान वो ऐसे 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 हो सकता है। तो ये मत समझे कि कोई जिन आ गया। अब सबसे ज्यादा कॉमन चीज जो हमने एक बात की, पोस्टमार्टम डिप्रेशन सबसे ज्यादा कॉमन चीज है। बिल्कुल। और वो कहते हैं कि जी वो तो खाली एक छिल्ले का टाइम पीरियड था जिसके अंदर बच्ची को जो कोई जिन आ गया, कोई चुड़ैल आ गई, क्योंकि ये उस टाइम हमने तो मना किया था बाहर नहीं निकलना, बाहर निकल गई, ऐसा ही है, सुनती नहीं है। तो वो पोस्टमार्टम डिप्रेशन है, और उसकी नॉलेज तो मेरे ख्याल से आई थिंक 10 से 15% लोगों को शायद होगी। मेरा अगला क्वेश्चन यही था, क्योंकि मोस्टली लोग को ये नहीं पता होता, वो कहते हैं कि इसके ऊपर तो साया आ चुका है, ये तो उसको हमने कहा था कि 40 दिन तुमने अपने आप को संभाल के रखना है, बाहर नहीं निकलना, दरख्त के नीचे से गुजरी हो। वो होता है कि वो चीज समझ उनको आती ही नहीं है, उल्टा वो इलाज शुरू कर देते हैं, मौलवियों के पास जाना शुरू करते हैं, दम दरूद कर लो शायद ठीक हो जाए। बिल्कुल नहीं, देखिए इसको बहुत ज़रूरी है समझना, और मेरे ख्याल से ये मैं हर डॉक्टर का फ़र्ज समझती हूँ सबसे ज़्यादा कि वो ना सिर्फ
उस खातून को जो कि आई थिंक हमल के दौरान गुजर रही है और उसके बाद आफ्टर वो डिस्चार्ज हो रही है, उसके लिए ज़रूरी है बल्कि उसके साथ उसके घर वालों को बिठा के प्रॉपर काउंसिल किया जाए कि देखें जब हार्मोन्स अपने लेवल पे वापस आ रहे होते हैं तो अक्सर औक़ात ख़वातीन को इस तरह के सिम्टम्स आते हैं। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है उसको किसी दवाई की हो सकती ज़रूरत पड़ सके, लेकिन उसके अलावा आपकी साथ की ज़रूरत है, आपके साथ की, आपके प्यार की और आपका कोऑपरेट, जो सबसे बहुत ज़रूरी है। अरूज, इफ़ यू डोंट माइंड तो मैं ज़रा अपने नाज़रीन को ये बातें पश्तो बताना चाहूँ क्योंकि बहुत सारी ऐसी मेरी बहन जिनको उर्दू की शायद समझ ना आती है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें ग्रानो कतन को डॉक्टर अरूज सरमा खबर कवल हार्मोनल इम्बैलेंस मुझे जिसम चक्कर अदा से चेंजेस राजी दा से तब्दीलियां ने राजी अगोल लासा स्पेशली मुझे इर्द गिर्द चिकम खला किया गया यो डिस्टर्ब सी बोलो गोता पत न लगी आया दी जिन्हें समझता दागा खबर दा चिकला जिन्हें फर्ज को लकदा पीरियड्स टाइम स्टार्ट सी नौगी के लक मूड स्विंग्स राशि नौगी के अगा लामाती बल डॉक्टर अरूज मंग तो वेला चे सम टाइम पर फेस माने दा से दाने गोंदे राशि विख्तान ज्यादा शी इंसान माने ला चिकम दे इंसान वाल चिकम दा पीरियड्स साइकिल चिकम दा अगर डिस्टर्ब सी देने अलावा गए मूड स्विंग्स हम की देशी और दा टोल चिकम अलामात अगर हार्मोनल इम्बैलेंस दी दा चिकम ज़्यादा की ग्रानो कतन को आगा दादा चिकला जिन्हें माशूम कंसीव कई अगर प्रेगनेंटी नो अख टाइम था जिन्हें चिकम दा मूड स्विंग डीर ज़्यादा नो इर्द गिर्द चिकम खला की आगा अंडरस्टैंड कई ना नो तास्ता पकार टाइम था जिन्हें हमल शी नो पकार से मुझे अगर सर लग मीने मोहब्बत सर लश्कू कॉपरेट को अगर सर अगर लश्कू अंडरस्टैंड कुछ या कम मेंटल अगर सिचुएशन रवांदा कम अगर फिजिकल कंडीशन रवांदा नो एटलीस्ट मुक्ता पकार दा अगर जिन्हें वाल अख टाइम ता लश्कू मीने मोहब्बत सर कॉपरेशन सर अगर सर साथ वर्कू और दा चकम दा नम या से चकम दा देवल टाइम दा ड्यूरेशन दा अगर मंदिर डी ज़ात ख्याल वसातू बला उरुज खबरा डेरो कर द्वमा इंपॉर्टेंट खबर चकम दा माशूम पैदाशी अगर न पसंद चकम दी मुझे खजे डी ज़ात डिप्रेशन तला सी नो खलक कोई चल कदाल कूर न हुआ तला चल बाहर हुआ तला नदी मंदे पेरियान राल ला तस मसला वशवा ला दी जान ख्याल द साथले नो अगर टाइम च कमी अगर डी ज़ात नाजुक टाइम जका च माशूम पैदा शवी और चलेश रजवाई नो मोर डेरा पर तकलीफ ये नो एटलीस्ट अगर चलेश रजे हम पकार से मुझे खजवाल सेहत ढेर ख्याल को जका अख टाइम ता इंसान वाकई जिसम वापस खपल जी तराजी या ढेर कमजोरी में न रात लगी नो अगर कंप्लीट कवो न पारा अगर सेंट टिक कवो न पारा टाइम लगी नो अगर टाइम माने मुझे खब सारा पकार दे का खोर मुदा का मोर मुदा कचरता वरिंदार मुदा कचरता बाहु मुदा सो कम दा नो प्लीज़ ढेर ख्याल साथे गल जका दगा नॉर्मल सीजन दी दा की देशी दादा जिस पेरियान परालो नु दम ते बोझो दाव को अस्पताल तक बोझो दा सीजन नॉर्मल दी दीता पकार से मुझे गोसर सिर्फ और सिर्फ कॉपरेटिव को जी उरुज आई होप कि आपको भी समझ आ गई क्योंकि मोस्टली प्रेगनेंसी के तो फिर भी लोगों को कुछ बहुत मालूमात हैं कि इस टाइम जो है खातून गुस्सा भी करती हैं। पहली बात है जब आप एक वजूद से दूसरा वजूद इस दुनिया में आना होता है, पैदा हो रहा होता है, बन रहा होता है तो कुछ चेंजेस आती हैं बॉडी में, बट बच्चे की पैदाइश के बाद लोग इस चीज़ को ना सीरियस नहीं है, बच्चा हो गया बस बात ख़त्म। हालांकि उस टाइम माँ को बहुत ज़्यादा तवज्जो चाहिए होती है। Definitely. उस टाइम उनके मूड स्विंग्स क्या उनके अंदर कमज़ोरी इतनी ज़्यादा होती है तो डेफिनेटली वो डिप्रेशन में चली जाती है। तो उस टाइम उसकी हेल्थ का, उसके दिमाग का और थोड़ा सा उसकी जो है ना जो उसकी एक्टिविटीज़ है ख्याल रखना चाहिए, साथ देना चाहिए। स्पेशली जो आई थिंक उनका फर्स्ट बॉर्न होता है उनके लिए तो और भी डिफिकल्ट होता है, अपना भी ख्याल रखना है, बच्चे को भी संभालना है, एक खौफ भी होता है दिल के अंदर कि ये पहला बच्चा है, इसकी पूरी जिम्मेदारी है। तो मेरे ख्याल से साथ हर किसी का ज़रूरी है, चाहे वो इन लॉज हैं कि वो आपकी अपनी फैमिली है कि वो आपका हस्बैंड है, हर किसी को समझना, अंडरस्टैंड करना, उसको डराएं नहीं, घबराएं नहीं, उसको समझें कि वो चाहती क्या है। और जहाँ आपको लगे कि चीज़ें बहुत आउट ऑफ कंट्रोल हो गई हैं वहाँ यू कैन ऑलवेज सीक हेल्प, किसी साइकोलॉजी या साइकेट्रिस्ट की हेल्प ली जा सकती है। जी बिल्कुल ली जा सकती है। अच्छा उरूज, आप आए हो तो मैं चाह रही हूँ कि एक दफ़ा फिर हम उस टॉपिक को हल्का सा जल्दी डिस्कस कर लें। ब्रेस्ट कैंसर के ऊपर लड़कियों को जैसे बहुत कम अवेयरनेस है, जैसे अभी आपने लास्ट टाइम कहा था कि वो ऑफ भी है और जो है इसकी स्क्रीनिंग टेस्ट होनी चाहिए, उसको चेक करना चाहिए, अपना चेकअप करना चाहिए, खुद मुआयना करना चाहिए। थोड़ा सा एक दफ़ा फिर बता दें ताकि हो सकता है जिन्होंने प्रोग्राम मिस किया हो उनको ज़रा दोबारा से पता होना चाहिए कि ये अलामात हो सकती हैं और ये ज़रूरी है कि अपना चेकअप करें। बिल्कुल, देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत शुक्रिया कि हम इसको दोबारा से एक दफ़ा टच कर रहे हैं। इस पर तो जितनी बात की जाए उतनी कम है। तो हम यूजली जब डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस में जाते हैं इस पे दोबारा से सेशन करने के लिए तो हमसे सवाल करते हैं कि हमने पूरा महीना अक्टूबर का रखा हुआ तो है इसके ऊपर, तो फिर आप दोबारा क्यों करना चाहते हैं? तो मेरा एक बड़ा कॉमन सवाल ये होता है कि हम कि नहीं, हमें तो ब्रेस्ट कैंसर के बारे में पता है। आप में से कितनी खवातीन ऐसी हैं जो सुन रही हैं या फिर हम में मौजूद हैं जो अपना हर महीने मुआयना करती हैं? आई डोंट थिंक सो कोई हर महीने करता है, कोई भी नहीं करता। तो हर महीने मेरा जो ज़्यादा
एम्फोसिस है वो इसी चीज़ के ऊपर है कि आप हर महीने अपने आप को सिर्फ 5 मिनट देते हैं। कोई भी गूगल से, यूट्यूब से एक तस्वीर निकाल कर ये सीख लें कि आपने अपना मुआयना किस तरह करना है। अगर आपको नहीं पता और अगर आपको लगे किसी कोई तशवीशनाक किस्म की चीज़ आपको लगे, कोई गिल्टी आपको महसूस हो, आपने सिर्फ और आपको किसी किस्म का कोई पानी या कोई डिस्चार्ज आपको निकलता हुआ महसूस हो रहा है, कोई गिल्टी महसूस हो रही है, कोई दर्द हो रहा है, कोई स्किन के ऊपर कोई इरिटेशन सी हो रही है, तो आप उसको रख के मत बैठे। ये मत सोचो ये खुद से ठीक हो जाएगा। ज़रूरी है कि आप डॉक्टर के पास जाएं, उनसे क्लिनिकल एग्जामिनेशन अपनी करवाएं। किसी डॉक्टर के पास भी आप चले जाएं, उससे एक दफ़ा क्लिनिकल एग्जामिनेशन करवा के अगला स्टेप उन पे छोड़ दें। और एक और चीज़ जो बहुत ज़रूरी है कि अक्सर औक़ात लोग कहते हैं कि हमें कह रहे हैं आप कि आप मेमोग्राफी करवाएं, आप अपनी छाती का मुआयना करें। जब हमें दर्द ही नहीं हो रही तो हम छाती का मुआयना क्यों करें? इसका जवाब ये है कि अक्सर औक़ात सिम्टम्स बहुत बाद में आते हैं और कैंसर बनना शुरू हो जाता है। आपकी ट्रीटमेंट, आपका इलाज क्या होगा, आपका सर्वाइवल क्या होगा, कितनी % चांसेस हैं कि ज़िंदगी बरकरार रहेगी कि नहीं रहेगी, ये बिल्कुल इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी स्टेज पे कैंसर डिटेक्ट कर रहे हैं। तो जब आप मेमोग्राफीज करवाते हैं, अगर आप कॉन्शियस हैं, आप अपना बगैर, अब ज़रूरी तो नहीं है कि आप इंतज़ार करें कि चोर आपके घर के अंदर आ जाए, आप कुंडी लगा के रखेंगे ताकि वो एंटर ही ना करे। तो ज़रूरी है। तो ये एहतियात है आपकी कि अगर एक चीज़ बनना शुरू हुई है तो आप उसी वक्त उसको डायग्नोज कर लें। तो मेमोग्राफीज आपको प्री कैंसर स्टेजेस में और बहुत स्टेज 0 के अंदर आपका कैंसर डिटेक्ट कर लेती है, तो हो सकता है आपको तब तक सिम्टम्स भी ना डेवलप किए हों और इतने पहले फिर आपका ट्रीटमेंट बहुत आसान हो जाता है, आपको उस कॉम्प्लिकेटेड कीमोथेरेपीज, रेडियोथेरेपीज में नहीं जाना पड़ता। इसी तरह और फिर महंगा भी उतना नहीं पड़ता, क्योंकि ये भी बहुत बड़ा मसला है कि बहुत महंगा इलाज है इसका। अगर आप कॉन्शियस हैं, आपने जल्दी डिटेक्ट कर लिया है, हो सकता है आपका ब्रेस्ट भी सेव हो जाए, आपको कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी की तरफ भी ना जाना पड़े, डिपेंडिंग अपॉन योर स्टेज। इसी तरह से जब आप सेल्फ एग्जामिनेशन करते हैं हर महीने, यंगर खवातीन के लिए आप सेल्फ एग्जामिनेशन करते हैं, हो सकता है आपकी वो 1 इंच या 1 इंच या 1 से थोड़ा कम इंच की गिल्टी या 2 इंच की गिल्टी, जो इतनी छोटी सी गिल्टी होती है, 1-2 इंच की गिल्टी होती है, जब स्टेज 2 या स्टेज 1 के ऊपर आपने अपने आप को डिटेक्ट कर लिया, उस पर आप कॉन्शियस थे, आप गए डॉक्टर के पास और आपने डिटेक्ट कर लिया कि ये स्टेज 1 का कैंसर था, और आपकी सर्वाइवल रेट्स आपको 100%, 98% सर्वाइवल रेट्स मिलते हैं। वही जब आप रख के बैठे रहते हैं, आप आगे उस पर मूव ऑन कर जाते हैं, आपको कहीं जाके दर्द आता है, आप वेट करते हैं ख़त्म हो जाएगा, वो कभी कभार इतना आगे तक प्रोग्रेस कर जाता है कि हमें बड़ी एक्सटेंसिव किस्म की फिर ट्रीटमेंट ऑप्शंस मिलती हैं, और वो फिर तकलीफ दे भी बहुत होता है, और उसमें चांसेस भी कम होते हैं कि आप दोबारा से बिल्कुल ऐसा ही है। तो मेरा फोकस यही है कि अपना एग्जामिनेशन खुद करें, और जहां आपको सिम्टम्स में कोई कंफ्यूजन नजर आए, अपना मुआयना किस तरह करना है, वहां आप कोई भी यूट्यूब वीडियो, किसी को शिफा इंटरनेशनल ने अपनी पूरी प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है इसके ऊपर, आप कहीं से भी जाके उसको देख सकते हैं, लेकिन सीखें और अपने लिए सिर्फ 5 मिनट हर महीने निकालें, और खुद ना सीखें बल्कि अपनी फैमिली में जितनी भी लड़कियां हैं उनको भी थोड़ा गाइड करें। अच्छा अरूज, ये एक जनरल से क्वेश्चन पूछ रही हूँ, आप जाते हो, सेशंस भी देते हो, लोग को अवेयरनेस भी दे रहे होते हो, तो कितनी % जो लड़कियां हैं यूनिवर्सिटी लेवल पे देख लें, कहीं भी कॉलेज लेवल पे, जो कोऑपरेट करती हैं, जो मतलब किसी चीज़ में हिचकिचाती नहीं है, कुछ ऐसा फील करते हो आप, या बहुत ज़्यादा अच्छा है कि लोग करते हैं कोऑपरेट कि नहीं हाँ हमें कराना चाहिए, तो कैसा मतलब आप फील करते हो? देखिए मेरे ख्याल से जो सबसे बड़ा कॉमन इशू जो मुझे नज़र आता है क्योंकि मैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में जाती हूँ, कुछ उनमें से अच्छे कॉर्पोरेट बड़े कॉप सेक्टर्स हैं, हम लोगों ने डिफरेंट स्कूल्स के टीचर्स को भी टारगेट किया है। हमारा मकसद तो हर खातून है और बच्चियाँ भी हैं कि वो अपने घरों में जो है ये दे सके, इंफॉर्मेशन दे सके। तो बड़ा खुशी होती है ये देख के कि लोग सुनते भी हैं, समझते भी हैं इस चीज़ को, और एक बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स उनकी तरफ से आता है, स्पेशली हमें क्वेश्चन आंसर सेशन करते हैं, लेकिन बात जो उन पे एंड पे निकलते उस वक्त के लिए तो वो होता है, लेकिन बाद में होता है कि वो भूल जाएंगे और वो याद नहीं रखेंगे। तो मेरी कोशिश यही होती है कि बहुत एम्फेसिस इस चीज़ पर डालूं कि सिर्फ ये 5 मिनट अपनी ज़ात को दे दें, और इससे ज़्यादा उनको ये रिमाइंड कराया जाए कि आई थिंक एक औरत का काम, स्पेशली हम वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं तो वो काम पे भी अपना फोकस कर रही हैं, वो अपने घर को भी चला रही हैं, तो वो हर किसी को वक्त दे देती हैं, वो सिर्फ अपने लिए वक्त नहीं देती हैं, तो वो उनका कसूर नहीं है मेरे ख्याल से, वो बस मैनेज नहीं कर पा रही है। खातून जो है वो हर किसी के लिए है, सिर्फ अपने लिए नहीं है, तो वो मैं उनको ये रिमाइंड करती हूँ, सबका ख्याल रख रही है, बट अपनी जात कि ये घर आपसे ही चल रहा है, अगर आप नहीं रहेंगी तो ये घर नहीं चलेगा, तो यू आर द बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ दिस हाउस, तो आपको अपने लिए बचाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये वक्त भी अपने आप को दे दें। बिल्कुल जी। अच्छा उरूज, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड है, और इससे मुझे लगता है मोस्टली देखिए हमारे घरों में ना वायलेंस कहा जाता है कि बड़ा ज़्यादा होता है, फिजिकल वायलेंस इतना हो रहा है, तो इस चीज़ को बड़ा हाईलाइट किया जाता है, मारपीट हो रही है, गालम गलोच हो रही है, लेकिन कभी भी ख़वातीन की जब साइकोलॉजिकल जो वायलेंस होता है, जहनी तनाव हम उसे कह सकते हैं, जहनी उसका दबाव उसको कह सकते हैं, तो
जहनी जो होता है, औरत बड़ी अगर डिप्रेशन में रहती है या किसी टेंशन में रहती है, सारा टाइम वो सोच में गुजारती है, तो ज़ाहिरी बात है वो और चीज़ों पे उस तरह फोकस नहीं करती। तो मतलब कहा जाता है कि वायलेंस सिर्फ वही है, हालांकि मैं समझती हूँ कि वायलेंस वर्बल भी है, वायलेंस साइकोलॉजिकल भी है, वायलेंस जो है आपका फिज़िकल भी है। तो इसमें यह है कि जहनी जो आपकी तंदुरुस्ती है ख़वातीन की, उसके लिए क्या ऐसे इक़दाम किए जा सकते हैं और उज के वो थोड़ा सा अपना ख्याल रखें, अपने दिमाग को रिलैक्स रखें, चीज़ों को फोकस करें, थोड़ा सा अपनी ज़ात के लिए भी टाइम निकालें? देखिए, ये एक बहुत अहम एक चीज़ है जिसके ऊपर हम एक पूरा पहले एक मेंटल वीक भी हम इसके लिए बनाते हैं, मंथ भी इसके लिए हम देते हैं मेंटल हेल्थ के लिए। लेकिन मेरे ख्याल से हम एक दूसरे के ही सबसे बड़े दुश्मन बन जाते हैं। मैं वर्क प्लेस की बात करूं, कि मैं आपके घरों की बात करूं या जिस जगह की बात करूं, और ये मर्दों के लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना खवातीन के लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये तो एक बड़ा एक कॉमन सी एक दोनों की तरफ एक इशू चल रहा है। तो मैं सबसे पहली चीज़ पे जो फोकस ये करूँगी वो ये है कि नंबर वन थिंग इज दिस कि आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ आ जाए। आपकी मेंटल वेल बीइंग डॉक्टर से ज़्यादा तो तब इम्प्रूव हो जाएगी जब आप अच्छा खाएंगे, अच्छा टाइमली सोएंगे, अपनी स्लीप पे फोकस करेंगे, अपनी डाइट पे फोकस करेंगे और एक बैलेंस्ड लाइफ आप जीना शुरू करेंगे। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपकी जर्नल हेल्थ बीइंग के लिए, क्योंकि अगर आपका टाइमली स्केड्यूल नहीं है, कम आप सो रहे हैं, खा पी आप टाइमली नहीं रहे हैं, काम ज़्यादा कर रहे हैं, काम ज़्यादा कर रहे हैं, एक्सेसिव एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपका तमाम काम, फिर आपकी मेंटल हेल्थ भी इतनी अच्छी नहीं है कि आप किसी भी चीज़ से प्राइम फोकस आप दे सकें। तो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन एंड लाइफस्टाइल अपना एक प्रॉपर बैलेंस लेके आना, ये एक सबसे प्राइम चीज़ है। दूसरा आई थिंक कि इसको मैं आई थिंक बीइंग ऑन अ सोशल प्लेटफॉर्म कहना तो ठीक नहीं है, लेकिन आई थिंक स्टिल इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि थोड़ा सा सोशल मीडिया को इतना इन्फ्लुएंस अपने ऊपर मत लें, सोशल मीडिया से थोड़ा सा कट ऑफ करें, थोड़ा सा मोबाइल का इस्तेमाल थोड़ा कम करें आप, ठीक है, और ज़्यादा फोकस करें कि। और दूसरी चीज़ ये कि थिंक इन द प्रेजेंट, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। बहुत दूर की जो है ना सोच पे मत चले जाए करें, थोड़ा प्रेजेंट पे फोकस रहें और देखें कि आज को किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है। कल किसने देखा है, कल किसने देखा है, आज को जीना सीखें। और उसकी बहुत प्यारी बात के साथ हम इस सेगमेंट को ख़त्म करते हैं। थैंक यू सो मच फिरूज, आप आई हैं दोबारा से, हमें इतना अच्छा आपने एक प्रॉपर एक सेशन देते हो और इतना अवेयरनेस हमारी जो है नाज़रीन को मिलती है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। दोबारा भी तकलीफ देंगे और उस टेंशन नहीं हम और उसको तकलीफ देते रहेंगे। ग्रानो कतन को प्रोग्राम से उस वक्त शवधि होड़े शानद मेवा चटबल पल सिर्फ और सिर्फ मुंगसरों से। जी ग्रान कुतन को सलबियत तास्ता पखैर पख्तूनख्वा की परिश हर कली वायु ब्रेक ने वापस सालो ज़ाहिरी खबर द गपशप सिलसिलाम रवाना दा देर दस तक मुदखल प्रोग्राम के डॉक्टर्स मौजूद को अगो सर गपशप लगो तासो हवाले सर सो मसले हवाले सर खबर रखो तासो हम कॉल कवले से खपल मसला मुंग तखवले से बल चकम दा जकी चकम दा खपल रेसिपी हम तकरीबन मुकम्मल करे दा खुजम चे जकी पला फिलहाल नजम जका चे मुंग सा स्टूडियो के बल डॉक्टर मचे जकी वही चे परिश मात नाराजी वजेमा मचे लग दा तासो सर लग मेहमानों सर लग गपशप लगो जकी पहले वसम बल ज़ाहिर खबर द प्रोग्राम में अव्वल दमा वालम दा ग्रानो कतन को दे वक्त मा सर सूरी हो जाए बल डॉक्टर ज्वाइन करे चे अगर डेंटिस्ट दी देन अलावा माशा नूर हम खपल क्लिनिक हम चले दे रहत नूर हम हाले जले बकी खुराजी अगो तहर कले वही दे वक्त मा सर स्टूडियो के डॉक्टर तारिक अकबर मौजूदी राजई चे अगो सर स्टडी मास्टर को सलाम डॉक्टर अकबर। वालेकुम सलाम। सिंगाई तासो अल्हम्दुलिल्लाह तबियत मिजाज मुखदा अल्लाह ताला दगाख के मदद खुनिश्ता शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिकॉज दगाख दर से कमी दा ढेर ज्यादा तकलीफ थी तकलीफ हाँ नो डॉक्टर साहब ग्रानो कतन को उसमा चिकम दा लिस्ट कतला डॉक्टर साहब नमाज दा सब क्वेश्चन बदे कोम न्यू क्वेश्चन मखामा खाला चे स्तरीद माने खलको के दगा खो त ढेर ज्यादा दर्द कीगी ما ویل غوښه د کم خوري نو دا دی واقعي ریزن صحیح چې دا ستړي تېشي نو یو د خلکو ته ډېر زیات پرابلم دی د غاښونو درد یا سپیشلی گمز کې هم درد ورته سټارټ سي نو د دې ریزن صحیح. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو موږ داسې ووایو چې انسان کې چې کوم موجود دی پای کې که هر حصه هغه چې زیات استعمال چې د خپل دغه نه کې بیا درد راځي که هغه موږ نور چیزونو ته وګورو که سم ماشین دی که هر چیز هغه چې د خپل دغه نه زیات استعمال چې پای کې بس مسله راځي اوور ټایم ولګي خرابېږي. زمون خلک بالکل غوښه او دا شیدونه خوري خو په اختر کې بیا هغوی وایي چې دا خو ورځې دي بس مونږ لکه چې نن ونه خوړو نو دنیا ورانېږي اوس په کیما خورو بیا به مشام کباب خورو بیا به بل باربیکیو خورو بس دغه غوښه د هغې له بس نومونه ورکوي کله کابلي پلاو د ښکوي کله د هغې
هغې کباب جوړی کله د هغې تکې جوړی کله د هغې څه نو اول خدای چې دا اوور ایټینګ د وجې نه بیا د خلکو ته په دې اورو کې درد کیږي مین وجه دا ځکه چې هغه ډېر زیات یوټیلایز شي ځکه چې غوښه خو ایز کمپیر ټو سبزي یا نور چیزونو نه سخته ده نو هغه ډېر زیات یوټیلایز شي د هغې د وجې نه مین دغه دا وي باقي مین خبر دی چې مونږ غوښه وغیره زیات وخورو او موږ د خپل غاښونو صفایي ونه کړو چې پراپر صفایي ونه کړو په هغې کې غوښه ونښلي په اورو کې د هغې نه پس هغې باندې ټایم تیر شي په هغې کې بیا بکټیریا شي انفیکشن وشي بیا د خلکو تر هغې نه بلیډینګ هم کېږي د خولې نه سمیل هم راځي او په غاښونو کې درد هم وي نو زموږ ډینټسټ چې د اختر نه پس د مریضان بیا سیوا کېږي تاسو خو خوشحاله شئ تاسو خو ډېر موږ خوشحاله یو چې بس اختر په کال کې 3 پارې راتللی نو موخه وي بیا یا الله لکه دوی خپل پیشنټ لکه تاسو بکرې غوندې لاله پیشنټ ها نو دا چې کوم د دې ریزن دا چې مطلب هغه غاښونه موږ ډېر زیات استعمال کوو بیا صفایي خیال نه ساتو موستلی ویل کېږي چې شپې برش کول ډېر زیات امپورټنټ ده باقاعده خپله ژبه صفا کول هم ډېر زیات ضروري ده خو موږ خلک بالکل نه کوي احتیاط نه کوي او خوراک ډېر زیات کوي ډاکټر صاحب دا ته ووایي چې اکثر چې کوم دا جبړې هغو کې ډېر زیات درد کېږي نو دې څه وجوهات دي دغه بس بیا ول راځم چې بیسیکلی موږ به اختر باندې خبره کوو نو اختر نه پس جبرو کې یو دی چې زیات استعمال شي دویم دا چې الله تعالی چې کوم د غاښونې دي دا د جبړو نه راخېجولې په دم کې دا اورۍ ده په اورۍ کې دا وي دا چې د جبړې د اورۍ منځ کې چې کوم سپیس وي ګمز د هر غاښ منځ کې الله تعالی یو سپیس ایښودی کله موږ چې برش کوو نو موږ دغه ځګونه صفا کوو صحیح ده اولنۍ خبره خو دا چې زموږ خلک برش صرف مخکینو غاښونو ته کوي حالانکې دا غلطه ده ځکه چې استعمال زیات دی موږ په کار دی چې کم از کم موږ د غاښ هر حصه د یو غاښ چې کم دی د هغې 15 حصې وي یو سیټ ته وي چې کوم دې طرف ته وي بل جبي سیټ ته تالو سیټ ته او یو سیټ ته بل سیټ ته موږ خلک برابر برش وکړو خو د غاښونو منځ کې چې کوم سپیس دی هغه موږ پاک نه کړو بس ځان ته خلاص کړو نو هلته دا خوراک ونښلي او چې خوراک کله ونښلي انفیکشن وشي چې کله بیا انفیکشن وشي په اورۍ کې هلته بکټیریا راشي بیا هغه سویلینګ وشي دا ځکه نه بلیډینګ هم کړي چې بیا موږ غاښونه ملاوو نو خلک وایي موږ ته ډېر زموږ ته مریضان نه شي ډاکټر صاحب ډېر زیات پین دی هفته پس راشي کله چې موږ د غاښونو منځ کې هغوی ته انسټرومنټ وکړو نو هفته مخکې یا څلور ورځې مخکې هغه غوښه ترې راوځي اپیسیس ترې راوځي نو په کار دی چې پراپر برش وشي او څنګه چې تاسو ویې نو د غاښونو نه علاوه په تالو باندې هم برش پکار دی په ژبې باندې هم پکار دی او باقي چې کوم فلاس دی د هر غاښونو منځ کې سمپل موږ چې ورته هغه ډینټل فلاس تار چې ورته وایو نو پکار دی چې د هر غاښونو نه پس سپیشل اختر نه پس خو پکار دی چې دغه زیات وشي که نه نو دا خوراک پکې ونښلي نو بیا خلک غوښه وخوري خو د هغې نه پس بیا دومره تکلیف بیا وایي چې غوښه مې ولې خوړه خو ډاکټر صاحب یو بله خبره ده چې خلکو ته بالکل دا نه ده معلومه همیشه چې کوم دغه تاسو والا خبره چې برش بره نه وکړي ځان ته خلاص کړي او یو 2 سکنډ بلکې زم چې یو منټ هم غاښونه نه برش کوي زه تاسو دا پته کوم چې وایي موستلی ماته ډینټسټ وایي چې پریشي غاښونو برش کولو لپاره ټایم ورکول پکاري لکه چې کوم تاسو په طرف منظر ضرور کو چې آفس نه لټ کیږي دا نو دو ته هم پراپر ټایم پکاري نو برش کول ول پراپر ټایم سونه پکار دی هر شیز چې د خپل لیول نه زیات چې کم شي هغې نقصان وي نو برشنګ ټیکنیک چې دی اټلیسټ مونږ ورکو 2 to 5 منټس ها په دې په ډیوریشن کې که دا د 2 منټس نه کم وي د هغې هم نقصان دی او که د 5 منټس نه سیوا شي د هغې هم نقصان دی خلک وایي چې زه به 10 منټه برش وکړم دا مالټه خپل غاښونه خرابوي ځکه چې زیاتره تاسو کتلي چې خلک غلط برش کوي د هغې د وجې نه د دې خلکو غاښونه خرابېږي غاښونه چې کومه برنی لیرز دی هغه د کې زموږ ته چې زیاتر پیشنټس راشي نو د هغوی چې کوم غاښونه خراب شوي نو هغه د فالټ برشنګ ټیکنیک د وجې نه خراب شوي نو ډیوریشن چې کم دی 2 to 5 منټس یې ښودل دي 3 منټ هم کیدای شي 3 نیم کې څلور د دې نه چې کم وي د هغې هم نقصان نشته خلک اکثر لکه هر څه له به ټایم ورکوي افیس له به ورکوي دغه چې کله تاسو به کتلې زیاتتر مونږ بس ډایرکټ زر زر برش راول افیس ته ځو بس اوبه راکړو دا غلطه خلکو زم راځم نو په کار دا چې ډیوریشن چې کم دی 2 to 5 منټس دی او بل خبره پکې دا ایډ کو چې اټلیسټ 2 منثس پس برش چینج کول پکار ځکه چې زمونږ برش کله بالکل هغې بالکل خراب بالکل هغه نه نو بس هغه نه پرېږدو نو کله برش ورته چې خدای لپاره ما پرېږده نو بیا یې وکړي ډاکټر صاحب نیم خلک هغه برش بیا هم یوټیلایز کوي هغه بیا نوکون او نوکون دپاره استعمالوي نوکون لپاره مې استعمالوي او ویښتانو باندې کلر هم پکوي هغه برش هم توبه وباسي بالکل نو اټلیسټ دا چې 2 to 5 منټس او 2 منثس پس او دویم دا چې سافت برش هارډ برش ته چې هغه مونږ الټه ځان نقصان ورکوو اورۍ خرابو بل دا چې یو مین خبر ده چې مونږ برش په واشروم کې اوایډ کړو
خلک یې واشروم کې ږدي پکار چې پراپر ځای خبره چې دا موږ د واشروم نه وایډ ځکه چې هغه موږ پراپر د هغې ډکن کې نه دي نو هلته چې کوم د جرمز وغیره وي نو هغو ته ننوځي نو بیا موږ له هغه نقصان راکوي فایده نه راکوي نو برش په چیرته کېدو بیا ډاکټر صاحب دلته چې واشروم سامان دلته به نو واشروم کې هم که پراپر هغه دی چې موږ د هغې بهر ټیرس باندې وځو برش وکړو نه واشروم کې مې ښودی شو کولی شي خو دا چې خلک اکثر پراپر په واشروم کې د ډکن په صحیح بند نه کړي نو پراپر دی چې ډکن ولا بند کړي او پراپر یو ځای کې کړي نو هغې دغه شته نور خو چې کوم دی واشروم کې هم پکار دی خو ما داسې کتلې خلکو اکثر ډکن بیلې په واشروم کې پروت هلته خو ظاهري خبره جرمز وغیره راځي د دې شیزونو له خیال وساتي نو موږ دا چې بیا په علاج باندې پیسې ورکوو خو پر معمولي شیزونو باندې خیال نه ساتو اچھا ډاکټر صاحب بله خبره هم ډیره ضروري ده زم چې دا به موږ ځکه چې موستلی خلک چې برش طریقه کار ده هغه ډیره مختلفه خلک هم دغسې کوي د دې طریقه دا نه ده ځکه چې زه زندګي چې ما خیال چې یو ور ډینټسټ ته ورغلم ام د خپل عقل داړ پاره زه بالکل ډاکټران ته نه تللی ځکه چې ما الحمدلله غاښونو پرابلم نشته ځکه چې زه څیزونه ډېر زیات ګورم نو چې دا کوم ټوت برش وي هغه طریقه کار همدغه کوي که نه او موږ خلک داسې کوو لکه پراپر طریقه نه کوو چې دا طریقه هم لږ تاسو ورته وښایي ځکه چې ایټلیسټ هغو ته آیډیا خو شي د غاښ څخه څنګه کیدای شي پراپر که مونږ وګورو نو اول خدای که مخکینی غاښونه لپاره مونږ که داسې برش وکړو دا ټیک دی باقي دا چې که مونږ برش چې کله کوو نو پکار دی چې مونږ یو پار برش داسې کیږدو د شاتنو غاښونو لپاره د بره غاښونو لپاره چې دا برش چې کم دغه هغه درې غاښونه کور کړي او هغه مونږ 45 انګل باندې کیږدو د بره لپاره داسې نو څومره چې ګنده به راوځي او د لاندې لپاره داسې دا داسې وشوه د هغې نه پس بیا چې کم د غاښونو بره سایډ د کم باندې چې خوراک په هغې باندې سرکولر موشن پکار دی بالکل باقي زموږ زیاتر خلکو چې کم ژبې طرف ته پای کې نو هغې نه پکار چې ژبې له موږ داسې برش وکړو او د هغې نه علاوه تالونه مو کوو دې نه علاوه په برشونو په بیک سایډ باندې مس راځي د ژبې او د تالو لپاره یو دغه جوړ شوی که هغه نه یم نو بیا هغې نه پس چې کله موږ برش وکړو نو بیا پکار چې موږ په تالو باندې برش وکړو په ژبه باندې برش وکړو او د هغې نه علاوه که زما خو دا دغه چې ایټلیسټ سړی په تړ اوبو کې مالګه واچوي که د بلډ پریشر پیشنټ وي هغه دې نه کوي هغه دې ماوت واش وغیره خو ایټلیسټ دا چې کم از کم کله ناکل داسې چې هغې ته مونږ پراپر برش نشي رخلی نو ایټلیسټ چې مونږ دا مالګه وغیره استعمال کړو یا غرغرې وکړو نو ایټلیسټ کم ځای کې چې ګند هغه به راشي نو دا یې ټیکنیکس دی او د ماشومان دپاره چې کم دی د هغوی دپاره تقریبا د کال نه پس برش شروع کول پکار دي دا میندو له پکار دي چې هغه وکړي د 2 کال نه 3 کال لپاره به له موریانې کوي او د هغې دا چې هغه به د ماشومانو ټول برش سرکولر موشن دی که شاتني د مخکې نور نه چینج دی خو د 1 year برش پکار ځکه چې د هغوی عادت جوړ کړي او 2 کال لپاره ماشومان خو نشي کولی خو د هغې نه پس بیا غټو ته ګوري نښ کېږي نو پراپر ټیکنیک یې دا چې موږ د غاښ هر حصه صفا کړو بجای دا نه چې مخکې موږ د 4-5 غاښونه وکړو شاته چې کم دی نو هغه د کنده شیزونه ډېر دا ذکي داسې کوي ځکه غاښونو دردونه ډېر زیات دي که نه کتونکو ذکي غاښ ډېر زیات درد کولی نو ما ته لږ هغه صحیح برش به نه کولی خیر یو ډاکټر صاحب پروګرام کې وخت شوی ده ذکي ما ته ډېر بد ګوري پروګرام چې وخت شوی ده یو وړې شان د میوه چېرته بل بل من صرف او صرف موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو په خیر پښتونخوا کې زه بیا تاسو ته هرکلی وایو ګرانو کتونکو خبرو اترو سلسله به جاري ساتو خو زه وایم چې ژوند کې چای نه نو پروګرام کې خو ماته بالکل مزه نه راځي او پروګرام کې چې چای وڅښم نو ظاهري ته مغز مې ډېر زیات فرش وي خو چای سره زه خورم زیرا پلس بسکټس ځکه وایي چای بغیر زیرا پلس بسکټس بغیر خو چای مزه بالکل نشته او چای والا مزه دوباله کوي زیرا پلس بسکټس نو دا تاسو هم چې کله مشام چای څکئ نو کله سهار هم څکئ نو زیرا پلس بسکټس ضرور لازم سره وخورئ بیکاز خوند دوباله شي ګرانو کتونکو زه خو خپل خوند هم اخلم چای هم څکم بسکټس هم خورم لکه ذکي پهله هم لږ ولاړ شو بیکاز ذکي منه چې کله چیک اینډ بیلنس نه ساتئ کنه نو دا ډېر زیات کام چوري کوي نو لګیا یې کله غاښ باندې کوي کله دردونو باندې کوي خو ما ته پته چې دا ټیک ټاک ته بس کار نه بچ کېدلو باندې کوي ذکي تا ریسیپي ډیش آوټ کړه که د نه ډیش آوټ بالکل زما ریسپي تیار شوې ده ستاسو مخامخ دا وګوره دا ډیش آوټ کېږي او دا ډېر کلرفل رایس دي مکس ویجیټیبل رایس دی او ډېر الله ډفرنٹ سټایل کې پکړی دي او دا اون سکرین تاسو ښکاري او ډېر مزدار دی ګارنش نن خو د ډېر زبردست طریقې سره ریسیپي ډیش آوټ کړه بالکل جناب دا ډېر زبردست یو ډفرنٹ سټایل کې پکړی دا موږ له راکې ما ته به راکې ما خو ډېر تنګ کړی ولې نه دا موږ سره ډېر درانه مېلمانه سره ډاکټر طارق صاحب هغه نه مې کوشش کول غواړم بیسیکلی زما کوم لس 15 ورځې مخکې زما واخونګې دا پروسس شو ډېر زیات تکلیف مې وتلی هغه زما کور کې زما واړه ماشومه ده که نه
هغه تقریبا د 9.5 کال وکنه تقریبا هغه جرنلی کوم واخونه کنه مخکې با واخونه دا مخامخ نه بریتونه اړ خراب شوی دي زغه نه پندول مرکړل بروفین مرکړل دا هغه څنګه آرام نه راځي دا غولې غاښونو کې کیړه ده مطلب هغه نه تور شوی مطلب ختم شوی تور شوی دي کنه تور شوی دي کیړه وخړل کنه بیا چنجي مطلب چنجي والی دي مطلب کنه بای دا تبا شوی د ورور کې وال کې ډیر زیات کنه هغه د لاس هغه تبا اثر واخونه باندې شوی دا اور دا ماشوم دا 9.5 کال دا دی باندې مطلب د دې واخونه څنګه وستل او دا خو لاس هم نشو ګول او ډیر زیات تنګول کې کنه د دې څه طریقه وي ډاکټر صاحب دا کیس را ډیر خطرناک کیس ده صحیح اول خدای دې ماشومان چې کوم غاښونه دي تقریبا دا 2 کالو پورې یا میکسیمم لس هغه دا په غاښونه وي نو زیاتره ماشومان خدای چې کم مخکینی غاښونه چې خراب زیاتره خواږه خوري برش نه کوي او د مزمون دلته زیاتره ماشومان چې کم غاښونه خراب هغه فیډر اوس کې د شپې او دا غینه پس هغه مونږه مطلب صفا نه کوو په کار چې کم ماشومان فیډر اوس کې او پاغه کې په پيو کې چې کم نه خپل باندې شوګر شته نورمال امون پکې روح افزا وغیرہ چینی مرواچو هغه ماشومان په خله کې پراتی دا غینه پس په کار چې اټ لیست مونږ داسې کو چې بل بوتل لاوالو فیډر پاغه کې نورمال وبواچو چې اټ لیست کم بیکټیریا چې دا ختم شي دا غي د وجې نه پدې ماشومان دا غاښونه کېدی شي باقي چې زکی بای وی تقریبا 3.5 کال عمر ده نو دې کې لا تقریبا وز د سه نیم کال شته دې لمونږ ایکس ری کو دا غاښونه کې بیا بالکل خراب شي مونږ به ایکسټریکشن کو ځکه چې مونږ به ګورو چې نور غاښونه راتلو کې څونه ټایم ده نو ان شاء الله زکی براشي دا مسله ول حل کو د خیر سره نو دا د شي چې هغه ماشوم ودا موږ پری دونه ډیفینټلی خو دود کې بالکل بالکل خپل بیرپشن کې هم موږ داسې چې د ټایم کې زکی بای وی چې مونږ ته پیراډال ورکو پین وته راکنه نو 15 میاشتو لپاره یا یو کال لپاره دا غاښونه مونږ ساتو دا مونږ څنګه ساتو په میډیسن خو حل نه چې ریګولر ورکو نو یا کله کله د څه چې د نیم ماشومان غاښونه لیټ راخېږي په شپږ کالو کې په 2 کالو کې نو بیا مونږ په دا غاښونه کې روټ کینال وکړو د جړو علاج ورکو ماشومان هغه ته پلپیکټمی وي یا پلپاټ می وته وي نو مونږ اټ لیست کم ټایم پورې چې نور غاښونه هغه مونږ هغه پورې سیف کو هغه مونږ چې کله پیشنټ کلینیکلی وګورو ایکس ری ولکو دا غنه پس په ډیسایډ کو ان شاء الله زکی دا کیس په حل کو خیر سره زکی به دا مسله حل سي ان شاء الله اول تا مسله ونه اوس په دغه ماشوم مسله حل کو ټیک شو پر ډاکټر صاحب موږ تاسو خبرو کړه د موت واش والا لکه بل خبره مو کړ چې تاسو مالګې والی غرارې کوي نو ډیفینټلی چې کوم بجراسیم پکې پاتې شوي نه هغه وځي نو موت واش حواله سره خلک وایي چې ډیر زیات دی ول استعمال چې کوم دا هم خطرناک ده ویل کېږي چې هغې نه کینسر کېږي د ګامز والا او د غاښو ول نو دې کې څونه حده پورې سچایي ده موت واش چې کوم دی نو هر کم کیمیکلز چې موږ ارټیفیشل باډي ته انټر کوو د هغې به خامخا نقصان وي ماوت واش چې کوم دی ریګولر استعمالول نه دی پکار ځکه چې ماوت واش مونږ راکو چې کوم بیکټیریا وغیرہ دی یا کوم جرم دی هغه مړه کی انټي بیکټیریل وي انټي سیپټکس وي خو کله کله زموږ په خوله کې داسې بیکټیریا چې هغه زموږ لپاره فایده مند وي نو ماوت واش هغه بیکټیریا مړه کوي نو دویم دا چې خلک داسې نه کوي ډاکټر صاحب چې ان کې ټراول هم کوي بهر هم ځي نو بار ماوت واش کوي کله دوی عادت جوړ شي نو آی تھنک سو دا خنه نه بالکل زه خپل باندې ماوت واش دا ایڈوایس په کم کتا سو ریګولر استعمالوي نو اټ لیست ک 10 ډیز یا 15 ډیز استعمال کې بیا به کې ګیپ پکار دی یو خو هغه پیشنټ چې مسله وته خو هغه لګ دویم زمو خلک تاسو به کتلی ماوت واش ډایرک استعمالي خالص فارم کې دا غلط دی ځکه چې اټ لیست مونږه ک خالص کې هغه به ډیر زیات کوانټیټي راځي او په کې پکار دی بیا دومره شي کوانټیټي به کم شي بیا ریګولر خو ک ریګولر مونږ د سی وداوت اوبو استعمالون دغه نقصان دی فائدې نشته او زیات ماوت واش چې کم دی ریګولر بالکل په ډیلی بیس باندې استعمالول دغه نقصان شته خاصه دا کوم ټوت پک استعمالو دا وای ډیز استعمالونو سره غاښو ته پرابلم کیدای شي موږ خلک خو داسې استعمال چې غوینه ته راو باسي نو ټوت پک استعمالونه زیات هغه هم لکه صحیح ده ټوت پک صحیح شي د خو زمو خلک چې کله د غاښونو وینه نه راو باسي او ټوت پک یو غاښ نه بل سیټ ته نه باسي نو موږ نه کینو موږ پښتانه خو چروټي خو کله نه سره نو بیا بس هغه داسې بوتل پروتي دی بس بیا خبره کوم دا یو عادت جوړ شي اصل کې دا ټوت پک نه خدای چې ډنټل فلاس مونږ راوالو هر کس له پکای چې بجب کې ساتل شي دومره نه ایکسپنسیو دی په 200 روپے من ملاويږي 2-3 میاشتې کار کولای شي ډنټل فلاس لکه دومره ګران هم نه دی دویم خبره چې ټوت پک هم ټیک ته خدای طریقې وي ځکه چې کله زمونږ اوري چې کم دی هغه ډیر زیات سافت ټیشوز دي نو کله چې دا ټوت پک پکې مونږ په زبردستۍ باندې دغه کو ناغي کې بیا ټراما وشي نو هغه چې کم دی بیا
کتل خلک وایي زما اورۍ درد کوي زما اورۍ پړسېدلې دي سرې شوې درد کوي نو دا هم داسې وکړو چې موږ خو د کم غاښونو منځ کې اورو چې کم غوښه جمع شوي یا هغه خو تر وباسو الټه موږ دومره هارډلی وکړو چې موږ خپل اورو له څه کوو هغې له ټراما ورکو نقصان ول ورکو نو په کار دی چې دا خلک استعمال کړي خو معمولي استعمال کړي او دویم نن سبا خو ټوتپیک دومره زیات غټ وي چې په غاښونو کې نه وي نو دا خلک وایي چې غاښونو په کار دی په دې کې چې کم هغه معمولي سایز وي ورکوټی سایز هغه 3 چې وي چې هغه وکړي خو دویمه خبره چې په دې کې ډېر زیات استعمالول نه په کار او که استعمال هم په قلاره چې ډېر زیات فورس پې ونه لګوي ځکه چې هغه بیا زموږ اورۍ نورې زخمي کوي بالکل صحیح خبر وکړه ما تاسو نن دا جرنل کوېشن ځکه وکړه ډاکټر صاحب موسټلی که داسې ډاکټرز راشي نو خلک ډېر زیات مختلف سوالات کوي نو ما جرنل ځکه دا کوېشن چې موسټلی خلکو ته سټل دا ټوت برش استعمالولو طریقه هم صحیح طریقې سره نه ورځي بس همدا خبره د زر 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 وکړه او سم ټایمز هغه بلډ هم راشي ګمز نه او خلک دا څیزونه نارمل کوي نو دا چې کوم دا ډسکشن کول ډېره ضروري وه او آی هوپ چې ګران کتونکو به دې ډسکشن نه ډېر داسې څیزونه زده کړي چې کوم هغو ته نه و پته थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब तो प्रोग्राम ته راتګ پاره جهان مننه थैंक यू सो मच زکی تونه خسته مزیدار غوندې ریسیپی پاره थैंक यू सो मच ګران کتونکو تاسو هم جهان ورته تاسو پروګرام ګوري دې ذاته خو خوي ماته خلک دې تعریفونه کوي ماته خلګي تاسو اپریشیټ کوي نه یو دې پاره نو جهان مننه ان شاء الله سبب تاسو سره بیا ملاقات کی سبب پر مونږ ماته ما پورا ټیم ترا کی اجازت الله حافظ پاکستان زندہ باد